السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا من سیئات اعمالنا من یهدہ اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. محترم صدر اجلاس، حضرات علماء کرام، محترم بزرگوں، نوجوان بھائیوں، پیارے بچوں، پردہ نشین ماں بہن، عنوان ہے زندگی گزارنے کا منشور. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبہ حجت الوداع کی روشنی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں ایک بار حج کیا، فرسٹ اینڈ لاسٹ، اور چار عمرے کی. حج سن 9 ہجری میں فرض ہوا، آپ اس سال حج کے لیے جا سکتے تھے، اس طرح آپ کے 2 حج ہو جاتے، لیکن سن 9 ہجری میں حج کی فرضیت کے بعد بھی آپ اس سال حج کے لیے نہیں گئے. کیوں؟ وجہ اس کی یہ تھی کہ اب تک لوگ خانہ کعبہ کا طواف اوریاں اور ننگے کیا کرتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہیں چاہتے تھے کہ میں حج کروں اور میری نگاہ ایسے لوگوں کے اوپر پڑے جو پہنا اوریاں اور ننگے ہو. اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ نیوڈیزم، ننگے پن کا اسلام میں کوئی تصور نہیں. ننگا ہونا یہ حیا کے خلاف ہے، جو انسان کی فطرت میں اللہ تبارک و تعالی نے ودیت کر دیا ہے. اس کی دلیل یہ کہ جب حضرت آدم و حوا کے بدن سے لباس بہشتی اتر گیا تو انہوں نے جلدی جلدی ایک درخت کے پتے اپنے جسم پر لپیٹنے شروع کر دیے. یہ دلیل ہے اس بات کی
کہ انسان کی فطرت میں حیا ودیت کی ہوئی ہے. اب جو ننگا رہنا چاہے وہ فطرت کے خلاف حرکت کا ارتکاب کر رہا ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سن 9 ہجری کے اندر حج نہیں فرمایا. وجہ اس کی یہی تھی جو میں نے آپ کے سامنے بیان کی. ایک گزارش کروں گا کہ سارے لوگ اپنے اپنے موبائل آف کریں خدا کے لیے. اس سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر کو اور حضرت علی کو امیر حج بنا کر کے بھیجا اور یہ فرمایا کہ اعلان کرا دینا کہ اگلے سال سے کوئی بھی شخص خانہ کعبہ کا طواف ننگے نہیں کرے گا. اگلا سال جب آیا سن 10 ہجری تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کا ارادہ پہلے سے کر لیا تھا, اب آپ نکلے. یہ ذیقعد کی 24ویں یا 25ویں تاریخ تھی اور آپ مدینہ سے نکلے. ایک روایت کے مطابق ظہر پڑھ کر کے نکلے اور ایک روایت کے مطابق آپ مدینہ سے باہر چل کر ایک مقام پر جس کا نام ذوالحلیفہ ہے وہاں آپ نے نماز ظہر ادا فرمائی اور آپ اتوار کے دن, چار دن کے بعد اتوار کے دن مکہ میں داخل ہوئے. اس کے بعد آپ نے ارکان حج ادا فرمایا اور پھر آپ نے یوم النحر کے دن وہ خطبہ صحابہ کرام کے سامنے پیش کیا جس کے اندر زندگی گزارنے کا پورا سامان موجود ہے, گویا زندگی گزارنے کا ایک منشور ہے جو اس خطبے میں پیش کر دیا گیا. صحابہ کرام کا ایک انبوہ کثیر ہے, تقریباً 1,24,000 صحابہ کرام موجود ہیں. اس خطبے کو, اس لیکچر کو بہت سارے راویوں نے روایت کیا ہے. میں یہ چاہوں گا کہ جن جن راویوں نے اس خطبے کو روایت کیا ہے ان کا نام بھی پیش کر دوں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عربی زبان میں, جو کہ آپ کی زبان تھی, اس میں جو خطبہ پیش کیا ہے پہلے وہ نبی کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ کو میں اپنی زبان میں پیش کر دوں. پریشان مت ہوئیے, تقریباً 7-8 منٹ میں وہ خطبہ ختم ہو جائے گا. کروڑوں لوگوں میں سے شاید کسی مولوی کو, کسی عالم کو یہ خطبہ یاد ہو, کروڑوں لوگوں میں سے کسی کو. میں پیش کر دوں. وقد روى هذه الخطبة عدد من الصحابة رضوان الله تعالى عليهم اجمعين ومنهم جابر بن عبد الله الانصاري وجرير بن عبد الله البجلي وعبد الله بن عمر وعبد الله بن عمرو وعبد الله بن عباس ورافع بن عمرو الهذلي وابو امامة الباهلي وابو بكر الانصاري والبراء بن عازب وجبير بن مطعم والحرماس بن زيد الباهلي وعمر بن الأحوص وأم حسين رضوان الله تعالى عليه أجمعين. جاء في رواية جرير بن عبد الله البجلي رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له يوم خطبة الوداع استنصت الناس فخطبهم يوم النحر حين ارتفع الضحى بين الجمرات على ناقته الأذبائي واضيا رجليه في الغرز يتطاول ليسمع الناس مردفا أسامة بن زيد
وأسامة رافع عليه صوبه يزله من الحر وبلال آخذ بقود راحلته والناس بين قائم وقاعد فحمد الله وأثنى عليه قال الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض السنة اثنا عشر شهرا منها أربعة حرم ثلاث متوالية ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب المزر الذي بين جمادى وشعبان أي شاهد هذا؟ قلنا الله ورسوله أعلم فسكت حتى ظننا أنه يسميه بغير اسمه قال أليس ذا الحجة؟ قلنا بلى قال أي بلد هذا؟ قلنا الله ورسوله أعلم فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه قال أليس البلد؟ قلنا بلى قال فأي يوم هذا؟ قلنا الله ورسوله أعلم قال أليس يوم النحر؟ قلنا بلى قال فإن دماءكم وأموالكم قال محمد وأحسبه قال وأعراضكم كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا وستلقون ربكم فيسألكم عن أعمالكم ألا فلا ترجعوا بعد زلال يضرب بعضكم رقاب بعض ألا لا يجري جار إلا على نفسه ولا يجري والد على ولده ولا ولد على والده ألا إن المسلم أخو المسلم فليس يحل لمسلم من أخيه شيء إلا ما أحل من نفسه ألا وإن كل ربا في الجاهلية موزوع لكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون غير ربا العباس بن عبد المطلب فإنه موزوع كله ألا وإن كل دم كان في الجاهلية موزوع فأول دم أضوى من دماء الجاهلية دم الحارث ابن عبد المطلب كان مسترجعا في بني ليث فقتلته هزيل ألا واستوصوا بالنساء خيرا فإنما هن عوان عندكم ليس تملكون الشيء غير ذلك إلا أن يأتين بفاحشة مبينة فإن فعلن فأجروهن في المضاجع واضربوهن ضربا غير مبرح فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا ألا إن لكم على نسائكم حقا ولنسائكم عليكم حقا فأما حقكم على نسائكم فلا يوطين فروشكم من تكرهون ولا يأذن في بيوتكم لمن تكرهون ألا وإن حقهن عليكم أن تحسنوا إليهن في كسوتهن وطعامهن ثم رفع رأسه إلى السماء فقال اللهم هل بلغت اللهم هل بلغت ألا يبلغ الشاهد الغائب فلعل بعض من يبلغه أن يكون أوى من بعض من سمع نزل الله امرأة سمع مقالتي فبلغها فرب حامل فقه غير فقيه ورب حامل فقه إلى من هو أفقه منه ثلاث لا يغل عليهن قلب مؤمن إخلاص العمل لله والنصيحة لولاة المسلمين ولزوم جماعتهم فإن دعوتهم تحيط من ورائهم يا أيها الناس اتقوا الله وإن استعمل عليكم عبد يقودكم بكتاب الله فاسمعوا له وأطيعوا فقال رجل من طوائف الناس يا رسول الله ماذا تعهد إلينا فقال اعبدوا ربكم وصلوا خمسكم وصوموا شهركم وأطيعوا ذا أمركم تدخلوا جنة ربكم وقال إني أوصيكم بالجاه فأكثر حتى قلت إنه سيورثه وقال إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه فلا وصية لوارثه والولد للفراش وللعاهل حجر ومن ادعى إلى غير أبيه ومن انتمى إلى غير مواليه فعليه لعنة الله التعبية إلى يوم القيامة لا تنفق المرأة شيئا من بيتها إلا بإذن زوجها فقيل يا رسول الله ولا الطعام قال ذلك أفضل أموالنا قال ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم العارية مودعة والمنحة مردودة والدين مقضي والزعيم غارم وودع النبي الناس فقالوا هذه حجة الوداع یہ پوری کی پوری تقریر تھی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مقام رفع میں لوگوں کے سامنے پیش کی کوئی یاد ہی نہیں کرتا ہے کوئی اہتمام ہی نہیں کرتا ہے سارے مسلمان بن رہے ہیں بچارے ایک مسلک والا دوسرے مسلک والے کے اوپر کیچڑ اچھالتا ہے یہ حدیث کو نہیں مانتا یہ سنت کو نہیں مانتا یہ رسول کو نہیں مانتا یہ قرآن کو نہیں مانتا یہ اولیاء کو نہیں مانتا
جو پوری کی پوری حدیث میں نے پڑھ دی, پورا کا پورا خطبہ, کروڑوں میں سے کسی کو یاد ہوگا. کیا خیال ہے؟ جی کسی مولوی سے کہیے کہ تقریباً 6 مہینہ یاد کرے, اس کے بعد سنا دے, بھول جائے. آئیے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خطبے کے اندر کیا بیان فرمایا, میں آپ کو یہ بتا دوں کہ آپ کی نبوی زندگی کا جو 23 سالہ دعوتی سفر ہے, آپ کی 23 سالہ نبوی زندگی, آپ کی کل عمر مبارک 63 سال, 40 سال میں آپ نبی بنائے گئے, یعنی سے آپ کی نبوی زندگی شروع ہوتی ہے. تو آپ کی نبوی زندگی کی دعوتی سفر کی پوری کی پوری تفصیل, یا یوں کہیے کہ اس کی جسٹ سمرائزڈ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کر دیا. گویا ایک دریا کو آپ نے کوزے میں بند کر دیا. اور یہ اتنا اہم خطبہ ہے, اور عجیب بات تو یہ ہے کہ اسی مقام پر وہ آیت کریمہ نازل ہوئی, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. آئیے ایک حدیث سے دیکھ لیتے ہیں, حدیث اسلام. وعن طارق بن شهاب رضی اللہ تعالی عنہ قال ان اناس من اليهود قالوا لو نزلت هذه الآية فينا لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. فقال عمر رضی اللہ تعالی ایتو آیت, فقالوا اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. فقال عمر انی لعالم ای مکان انزلت ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واقف بعرفات. رواہ البخاری فی کتاب المغازی. حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ بخاری شریف کے اندر یہ حدیث پاک کتاب المغازی کے اندر لائے راوی مشہور صحابی حضرت طارق بن زیاد رضی اللہ, طارق بن شہاب رضی اللہ. حضرت طارق بن شہاب فرماتے ہیں کہ کچھ یہودی آئے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس, اور ان یہودیوں نے حضرت عمر سے کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اگر ہمارے درمیان وہ آیت اترتی تو ہم اس دن کو عید بنا لیتے, لَتَّخَذْنَا ذَلِكَ الْيَوْمَ عِيدًا. تو حضرت عمر نے پوچھا ایتو آیت کون سے, وچ واز, کس آیت کے بارے میں آپ کہتے ہیں, اباؤٹ وچ واز یور ٹاپک, کس آیت کے بارے میں آپ کہہ رہے, ایتو آیت کون سی آیت. تو یہودیوں نے کہا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. یہ آیت کریمہ اگر ہمارے اندر نازل ہوتی تو جس دن یہ نازل ہوئی ہے اس دن کو ہم عید کا دن بنا لیں. تو حضرت عمر نے فرمایا فقال عمر انی لاعلم, مجھے علم ہے ای مکان انزلت, یہ آیت کریمہ کس جگہ نازل ہوئی ہے, کس جگہ نازل ہوئی ہے, I know very well, اچھی طرح مجھے علم ہے کہاں نازل ہوئی, انزلت ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واقفوں بھی عرفہ, یہ نازل ہوئی ہے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عرفہ میں کھڑے ہوئے تھے. ایک نقطہ اور ملا کہ اس آیت کریمہ کے بعد صرف اذا جاء رسول اللہ سورہ نصر نازل ہوئی, یہ اعلان تھا کہ آپ کو جس مقصد کے لیے بھیجا گیا تھا وہ مقصد پورا ہو گیا, اب آپ ہمارے پاس آنے والے ہیں, دین مکمل ہو گیا. ایک عجیب بات بتاؤں, کمال کس کو بولتے ہیں, اکمال. لڑکے سے کہا جائے کہ اس گلاس کو پانی سے بھر دیں, کامل بس پورا, ایز اے ہول, یعنی ہول ہولی پورا کا پورا بھر دیں. اب اس طرح وہ گلاس کے اندر پانی بھر دیتا ہے کہ اگر ایک قطرہ بھی ٹپکایا جائے تو قطرہ باہر چلا جائے. تو یہ کہا جائے گا کہ گلاس میں پانی کامل طور پر بھرا ہوا ہے, اگر اس کے اندر وہ قطرہ ٹھہر جائے تو گلاس میں پانی کامل طور پر نہیں ہے, ایک قطرہ بھی ڈالنے کی گنجائش نہ ہو, اور ایک قطرہ اگر نکال لیا جائے تب بھی گلاس کامل نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت کریمہ نازل فرمائی, آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو کامل کر دیا ہے. اور کمال کا مطلب یہ ہوتا ہے نہ اس کے اندر کوئی چیز داخل کی جا سکتی ہے نہ اس کے اندر سے کوئی چیز نکالی جا سکتی ہے, اگر داخل کر دے تب بھی کمال کے خلاف, اور اگر نکال لے تب بھی کمال کے خلاف.
کتنے لوگ ہیں جو بڑا بھی رہے گھٹا بھی رہے اور کہہ رہے ہیں کہ ہم دین کا کام کر رہے ہیں. یہ بہت بڑا المیہ ہے, شیطان نے ان کو غلط روٹ کے اوپر ڈال دیا ہوگا. تو یہ تو اس آیت کریمہ کے شان عروج کا معاملہ تھا جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا. یہودیوں نے کہا کہ ہم اس دن کو عید بنا لیتے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے نہیں کہا کہ ہم لوگ اس دن کو عید بنا لیں گے. اتنی بڑی آیت نازل ہوئی, پتا یہ چلا کہ اللہ اور اس کے رسول پورے سال کے اندر جتنے عید ہمیں دیں وہی ہمیں لینا ہے, اور جتنی عید دے دی ہے اتنی ہی, جتنی عیدیں دے دی ہیں اتنی ہی عیدیں ہمیں لینا ہے, اور انہی دنوں کو عید سمجھنا ہے. اپنی طرف سے ہم عید نہیں بنا سکتے کسی دن کو. اللہ اور اس کے رسول جس دن کو عید بنا لے ہمیں چپ چاپ انہی دنوں کو عید بنانا ہے. اپنی طرف سے ہم عید نہیں بنا سکتے. نہیں تو یہودی بتا رہے ہیں کہ یہ آیت کریمہ اتنی عظیم الشان ہے کہ ہمارے درمیان اگر نازل ہوتی تو ہم عید بنا لیتے, لیکن حضرت عمر نے یہ نہیں فرمایا کہ اتنی عظیم الشان آیت نازل ہوئی لاؤ ہم لوگ اس دن کو عید بنا لیں. اس لیے انہیں اچھی طرح معلوم ہے کہ عید وہی دن عید ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے. اب آئیے خطبے کی طرف. حضرت جابر بن عبداللہ بلکہ وہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ شروع کرنے سے پہلے فرمایا استنصت الناس, لوگوں کو چپ کراؤ, لوگوں کو چپ کراؤ. دیکھیے اس طرح اگر کہیں موبائل بج رہا ہو, کہیں لوگ باتیں کر رہے ہیں اور خطیب تقریر کرنے جا رہا ہو تو سنت یہ ہے کہ کسی سے کہہ دے کہ لوگوں کو چپ کراؤ. یہ جو میں نے کہا کہ موبائل آف کر لیجئے یہ سنت کے مطابق ہے. اس طرح سے بن ناسا آپ لوگوں کو چپ کراؤ, چپ کراؤ لوگ. اس طرح سے بن ناسا لوگ اپنے موبائل میں سوئچ آف کر لیں, شاید کریم صلی اللہ علیہ وسلم خطیب بول سکتا ہے اور لوگوں کو سوئچ آف کر لینا چاہیے. اسی طرح اگر کچھ لوگ باتیں کر رہے ہیں تو کہا جا سکتا ہے کہ ان سے کہیے کہ خاموش ہو. اس سب سے تین آسان لوگوں کو چپ کراؤ. اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ دین کی ایک ایک بات انتہائی اہم ہے. اگر آدمی کسی دوسری چیز کی طرف متوجہ ہو جائے گا تو ہو سکتا ہے دین کی وہ اہم بات نہ سن سکے. اسی وجہ سے دین کی بات جب کہی جائے, دین کی باتیں بیان کی جائیں تو لوگوں کو انتہائی غور سے سننا چاہیے اور پوری توجہ اور پورے اطمینان کے ساتھ اسے سماعت کرنا چاہیے. اس سب سے دن ناسا لوگوں کو چپ کراؤ. اس کے بعد کہتے ہیں فخطبہم یوم النحر, یوم النحر میں نہر کے دن آپ نے ان کو خطبہ دیا. یہ دیکھو یہاں خطبہ کا لفظ ہے, خطیب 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 کا مطلب ہوتا ہے لیکچر, لیکچر دینے والا. یہ نہیں کہا کہ آپ نے باز فرمایا, نہیں نہیں نہیں. یہاں 124,000 کا مجمع ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایز خطیب ایز لیکچر, یہاں آپ وائز نہیں ہیں, آپ یہاں ایک لیکچر کے حیثیت سے لیکچر دے رہے ہیں. لیکچر ہے خطبۃ المیس لیکچر, اور ایز خطیب فخاطبہم ایز لیکچر یہاں وعظ نہیں ہے بلکہ ایک لیکچر. فخاطبہم یوم النحر, آپ نے یوم النحر کو یہ خطبہ دیا. اس سے ایک نقطہ ملا کہ تقریر کے لیے لیکچر کے لیے دینی پروگرام کے لیے کسی ایک دن کو متعین کیا جا سکتا ہے. فخطبہم یوم النحر, آپ نے ان کو لیکچر دیا خطبہ دیا ان کے سامنے یوم النحر کو. دیکھیں یوم مانے دن, پتا یہ چلا کہ خطبے کے لیے دینی پروگرام کے لیے کسی دن کا مقرر کرنا کہ فلاں تاریخ کو آج 17 تاریخ کو مرکز الفرقان یا کہیں بھی ایک دینی پروگرام منعقد کیا گیا ہے, تو یہ دن کی ٹائم بدعت نہیں ہے, حدیث ثابت ہے. اس لیے کہ یہ لیکچر آپ نے یوم النحر کو دیا ہے, ایک خاص دن آپ نے مقرر فرمایا عظیم الشان خطبے کو ڈلیور کرنے کے لیے, تو دن متعین کر سکتے ہیں. حین ارتفع الضحی, یہ تقریر آپ نے فرمائی جب جاش کا وقت ہو گیا تھا,
سورج چڑھایا تھا. دوسرا نقطہ یہ ملا کہ ٹائم مقرر کیا جا سکتا ہے 8 سے لے کر 9 تک یہ دعوتی پروگرام چلے گا. تو ٹائم کا مقرر کرنا بھی حدیث سے ثابت ہے. اس لیے کہ آپ نے یہ جو لیکچر دیا ہے, یہ جو تقریر فرمائی ہے, وقت بتایا جا رہا ہے کہ چاشت کا وقت ہو گیا تھا, یہ وقت ہے, اور دن یوم النحر. بین الجمرات, شیطان کی جا رنی کرتے ہیں, پتھر مارتے ہیں وہاں, جمروں کے درمیان, جمروں کے درمیان پتا یہ چلا کہ دن بھی متعین کیا جا سکتا ہے, وقت بھی متعین کیا جا سکتا ہے, جگہ بھی متعین کی جا سکتی ہے. مرکز القرآن میں یا فلا اسکول کے فلا ہال کے اندر یہ تقریر ہوگی. دیکھ رہے ہیں, بین الجمرات, بین کا مطلب ہوتا ہے درمیان, تو جگہ کے بعد, ظرف مکان نہیں ہے, ظرف مکان نہیں ہے, جگہ, بینا ظرف مکان, یعنی مکان متعین کیا جا سکتا. اور علاقہ ازبائی, اپنی اونٹنی ازبا کے اوپر سوار ہے, پتا یہ چلا کہ اسٹیج لگانا بھی جائز ہے, درست ہے, اس لیے کہ صحابہ کرام نیچے بیٹھے ہوئے ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اونٹنی کے اوپر سوار ہیں. اس طرح اسٹیج لگانا کہ خطیب اوپر رہے اور سامعین نیچے بیٹھ کر کے سماعت فرمائے, یہ بھی حدیث سے ثابت ہے. تو علاقہ ازبائی, اپنی اونٹنی ازبا کے اوپر آپ سوار ہیں, آپ اوپر بیٹھے ہوئے ہیں اور سامعین نیچے, تقریباً 1,24,000 کا مجمع ہے, سماعت فرمایا. مرتفن اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی, آپ نے اپنے پیچھے حضرت اسامہ بن زید کو بیٹھایا ہوا, آپ کے پیچھے حضرت اسامہ بن زید بیٹھے ہوئے, اور چونکہ میدان میں آپ اپنے اونٹنی کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں, تپتی دھوپ ہے, تو حضرت اسامہ نے اپنے کپڑے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر سایہ کر لیا تھا. وہ اسامہ رافع علیہ ثوبہ یظلہ من الحر, بیٹھے بیٹھے حضرت اسامہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کپڑے کا سایہ کر لیا تھا. پتہ یہ چلا کہ اگر ضرورت پڑے تو ضرورت پڑتے وقت شامیانہ وغیرہ جلسے کے اندر لگایا جا سکتا ہے, جس سے لوگ گرمی یا سردی سے محفوظ رہے. لہذا شامیانہ لگانا بھی اور اسٹیج لگانا بھی حدیث سے ثابت ہے. مرتفن اسامہ بن زید, اسامہ رافع علیہ ثوبہ یظلہ من الحر, اچھا, وہ بلال آخذ بقود راحلته, اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی اونٹنی کی مہار پکڑے ہوئے ہیں کہ اونٹنی ادھر ادھر بھاگے نہیں. پتا یہ چلا کہ اگر کوئی آدمی درمیان میں خطیب کو پانی وانی پلا دے, کوئی خدمت کر دے, تو یہ بھی جائز ہے. اس لیے کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی ازبا کی مہار پکڑے ہوئے کھڑے ہیں. والناس بین قائم وقاعد, اور کچھ لوگ کھڑے ہیں کچھ بیٹھے ہیں. پتا یہ چلا کہ اگر دوران تقریر کچھ لوگ بیٹھے بھی ہوں اور کچھ لوگ کھڑے بھی ہوں, ان کو کھڑا ہونا اچھا لگ رہا ہو, کھڑے ہو کر سننا چاہے تو سن سکتے ہیں. والناس بین قائم وقاعد, کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے اور کچھ لوگ کھڑے ہوئے تھے. والناس بین قائم وقاعد, اب آپ نے تقریر فرمائی, فحمد اللہ واثنى علیہ, آپ نے اللہ کی حمد و ثنا بیان کی. پتا یہ چلا کہ ہر کام اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا سے شروع ہونی چاہیے, خاص طور سے وائز اپنا واز, مقرر اپنی تقریر, خطیب اپنا خطبہ, لیکچر اپنا لیکچر جب شروع کرے تو اللہ کی تحمید اور اس کی ثنا کے ساتھ شروع کرے. اللہ کی آپ نے تعریف فرمائی, ثنا کی, اور اس کے بعد آپ نے فرمایا پہلا جملہ, الزمان, لوگ سنو, الزمان قد استدار کہیئته یوم خلق اللہ السماوات والارض, زمانہ وقت گھوم کر وہیں آ گیا ہے جس دن, اس پوائنٹ پر آ گیا ہے جس پوائنٹ کے اوپر اللہ تبارک و تعالی نے زمینوں اور آسمانوں کو پیدا فرمایا تھا. اس کا کیا مطلب ہے؟
سن رہے ہیں آپ لوگ؟ غور سے سن رہے ہیں. آپ نے فرمایا الزمان قد استدار کہیں یوم خلق اللہ السماوات والارض. وقت زمانہ گھوم کر اسی پوائنٹ پر آ گیا ہے جس پوائنٹ کے اوپر اللہ تبارک و تعالی نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا فرمایا. اس کا کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ ہے کہ زمانے جاہلیت میں کفار مکہ ہر سال میں 11 دن کو مؤخر کر لیا تھا, پیچھے کر لیا تھا 11 دن. اس طرح زمانوں کا پورا نظام بگڑ گیا تھا, مہینوں کا پورا نظام بگڑ گیا تھا, اور 33 سالوں کے اندر وقت اسی جگہ پر آ کر ٹھہر گیا کہ یقیناً وہ تاریخ جو آپ بتا رہے ہیں کہ یہ دن کون سا ہے, یہ تاریخ کون سی ہے, گھوم کر کے پھر زمانہ وہیں پر آ گیا. تو الزمان قد استدار کہیتی یوم خلق اللہ السماوات والارض. اور آپ نے فرمایا السنۃ 12 شہرا, مہینوں کی تعداد کل 12 ہے, سال بھر میں 12 مہینے ہوتے ہیں. السنۃ 12 شہرا, سال کے 12 مہینے ہوتے ہیں. ان میں 4 حرام کے مہینے ہیں, منہا 4 حرم, ان میں 4 مہینے حرام کے ہیں. اس میں لڑائی حرام ہوا کرتی تھی, لڑنا ممنوع ہوا کرتا تھا, ان 4 مہینوں کا احترام ضروری تھا. فرمایا گیا ثلاث متوالیات, 3 تو پیدر پہ ہیں اور ایک آخر میں چل کر کے ہے, ورجب مزارا. بتایا گیا ثلاث متوالیات, ذو القعدۃ وذو الحجۃ والمحرم, یہ 3 تو مسلسل ہے, اور ورجب مزارا الذی بین جمادی وشعبان, جمادی الاخر شعبان کے درمیان جو ہے رجب, وہ ایک مہینہ. اس طرح 4 مہینے حرام کے مہینے. اور اس کے بعد آپ نے فرمایا بتاؤ یہ کون سا مہینہ ہے, ایو شہر ہذا, لوگوں کو معلوم ہے یہ کون سا مہینہ ہے لیکن سب خاموش ہیں. جب آپ نے یہ پوچھا کہ یہ کون سا مہینہ ہے تو لوگوں نے کہا اللہ اور رسول عالم, اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے. اس لیے کہ صحابہ کرام یہ سمجھ رہے ہیں, یہ دیکھ رہے ہیں کہ مہینہ ہمیں بھی معلوم ہے کون سا مہینہ ہے, خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی معلوم ہے مہینہ کون سا ہے. کہیں ایسا تو نہیں کہ آپ اس مہینے کا نام بدل کر کچھ اور رکھنا چاہ رہے ہیں؟ لہذا تمام صحابہ کرام نے کہا کہ اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں. ایک بات بتاؤں, اتباع اور اطاعت کا مفہوم یہی ہے کہ نبی اپنی زبان مبارک سے جو بول دیں چپ چاپ اسے تسلیم کر لیا جائے, قیل و قال نہ کیا جائے. اور ایک بات آپ سے اور کہہ دوں کہ دنیا کی ہر شخصیت سے دین کے مسئلے کے بارے میں دلیل مانگی جائے. کوئی مولوی صاحب کوئی مسئلہ بتائیں, پوچھا جائے گا کہ آپ دلیل دیں. کوئی شخصیت ہے بڑی سے بڑی, دین کے مسئلے کو بتائیں تو آپ ان سے کہہ سکتے ہیں کہ آپ اس کی دلیل دیں. ایون آپ صحابی سے بھی مطالبہ کر سکتے ہیں دلیل کا, صحابی بھی پابند ہے کہ وہ جو بات کہے اس کی دلیل دے. صرف ایک ہستی ایسی ہے جو سراپا دلیل ہے اور دلیل سے دلیل نہیں مانگی جاتی, وہ ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. صحابی سے بھی دلیل مانگی جاتی ہے, جی ہاں حدیث. وعن ابی عمار قال قلت لجابر رضی اللہ تعالی عنہ الزبر اصیب ہی قرنا قال قلت آکلوها قرنا قال اقاله رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرنا. رواہ الترمذی فی کتاب الحج. حضرت امام الترمذی رحمہ اللہ اس حدیث پر کو ایسے کتاب الحج کے اندر لائے. ابو عمار تابعی ہے, تابعی کسے بولتے ہیں جس نے صحابی کو دیکھا ہو, اور صحابی کسے بولتے ہیں جس نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کیا حالت ایمان کے اندر اور حالت ایمان میں اس کی موت ہوئی. ابو عمار کہتے ہیں کہ میں مشہور صحابی حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا اور کہا کہ حضرت ایک مسئلہ پوچھنا ہے. کہا کہ پوچھو. کہا کہ بیجر کا شکار کیسا ہے؟ بیجر بجو, ایک ہوتا وب گو, ایک ہوتا وب ورن, بیجر بجو, بجو کا شکار کیسا ہے؟ کر سکتے کرنا. اچھا پھر وہ پوچھ رہے ہیں آکلو کین آئی ایٹ اٹ, کیا میں اس کو کھا سکتا ہوں؟ کرنا نہ کھا سکتا. اب تو ان کو خاموش ہو جانا چاہیے نا, صحابی نے مسئلے کا جواب دے دیا. اب یہ پوچھ رہے ہیں قال قلت اقاله رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی ہے,
ڈالنا؟ کہا کہ ہاں، بس بات یہ پر ختم ہو گئی۔ دیکھیے یہ صحابی سے دلیل مانگ رہے ہیں کہ یہ بات اپنی طرف سے آپ کہہ رہے ہیں، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی ہے۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ دلیل کا مطالبہ کسی بھی ہستی سے کر سکتے ہیں، صرف اس ذات سے جو سراپا دلیل، وہ بیٹھے تو دلیل، اٹھے تو دلیل، مسکرائے تو دلیل، وہ چلے تو شریعت چلے، وہ رک جائے تو شریعت رک جائے، جو سراپا دلیل ہوتا ہے اس سے دلیل نہیں مانی جاتی، دلیل سے دلیل نہیں مانی جاتی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل، سنت، قول، فعل، چیز ہے، آپ کو چپ چاپ ماننا ہے، اس کی اتباع کرنی ہے، آپ قیل و قال نہیں کر سکتے۔ یہاں تک کہ کبھی ایسا لگے کہ خلاف قیاس ہے، خلاف عقل، تب بھی آپ کو چپ چاپ ماننا ہے، دلیل دلیل یہ حدیث پاک۔ وعن علی رضی اللہ تعالی عنہ قال لو کان الدین بالرأی لکان اسفل الخف اولى بالمسح من اعلاه وقد رايت النبي صلى الله عليه وسلم يمسح على ظاهر الخفين رواه ابو داود في كتاب الطهاره۔ حضرت امام ابی داؤد رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی ابو داؤد شریف کتاب الطہارہ کے اندر لائے، راوی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد محترم حضرت علی رضی اللہ تعالی۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ اگر دین کی بنیاد عقل کے اوپر ہوتی تو موزے پر مسح نیچے سے کیا جاتا ہے، اس لیے کہ گندگی نیچے لگتی ہے اور مسح اوپر سے کرایا جا رہا ہے۔ اور وہ فرما رہے ہیں میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ خف کے اوپر سے، موزے کے اوپر سے مسا کرتے تھے۔ وہ قد رایت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، خلاف قیاس ہے، اس لیے کہ گندگی جہاں لگ رہی ہے وہاں نہیں صاف کیا جا رہا ہے، وہاں نہیں مسا کیا جا رہا ہے، بلکہ وہاں مسا کیا جا رہا ہے جہاں گندگی نہیں لگتی ہے، پتا نہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر دین کی بنیاد رائے کے اوپر ہوتی، عقل کے اوپر ہوتی تو معاملہ اس کو الٹا ہوتا۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کوئی ایسی چیز بھی کرے جو ایسا لگے کہ یہ خلاف عقل ہے، عقل اس کو نہیں مانتی، چپ چاپ ہمیں ماننا ہے، اس لیے کہ اتباع کا مطلب یہی ہے کہ چپ چاپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات بلا کی تو قال کو مان لی جائے، تو اتباع کہتے ہیں۔ اگر کوئی کہے کہ اتباع کس کو کہتے ہیں، اطاعت کس کو کہتے ہیں، ایک جملے میں جواب دے دیجئے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات کو بلا چھو چلا تسلیم کر لیا جائے۔ یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں بلکہ ایک آیت کریمہ کی روشنی میں کہہ رہا ہوں۔ آیت کریمہ دیکھیے، فلا وربک لا یؤمنون حتى يحكموک فیما شجر بینهم ثم لا یجدوا فی انفسهم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما۔ علماء بیٹھے ہوئے ان کو معلوم ہے کہ اگر کسی فعل کا مفعول مطلق ذکر کر دیا جائے تو اس کے اندر قوت پیدا ہو جاتی ہے، جیسے میں کہوں ضربت، میں نے مارا، مار کیسی ہوئی، ایسے مار دیا ہوگا، لیکن میں نے کہا ضربت ضربن، ضربت ضربن، میں نے اس کا مفعول مطلق ذکر کر دیا تو مطلب یہ میں بہت مارا اس کو، بہت پٹائی کی، تو ویسلمو وہ سرنڈر کر دیں، معاملہ یہیں تک ہوتا لیکن مفعول مطلق لایا گیا ویسلمو کا، پوری طریقے سے آپ اپنے آپ کو سرنڈر کر دیں، ویسلمو تسلیما، مکمل طور سے آپ نبی کے حوالے اپنے آپ کو کر دیں۔ یہ ہے اتباع کا مفہوم، یہ ہے اطاعت کا مفہوم۔ آپ نے فرمایا کون سا مہینہ ہے؟ قلنا اللہ ورسول اعلم، اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں۔ آپ نے فرمایا کیا ہے ذی الحجہ نہیں ہے؟ قلنا اللہ، کیوں نہیں؟ صحابہ کرام کہہ رہے کہیں ایسا تو نہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے کا نام کچھ اور رکھنا چاہ رہے؟ پھر آپ نے فرمایا ایو بلد ہذا، یہ شہر کون سا؟ سب کو معلوم ہے بلد حرام ہے، مکہ ہے۔ صحابہ کرام نے کہا اللہ ورسول اعلم، اللہ اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں، شاید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس شہر کا بھی نام کچھ دوسرا رکھنا چاہ رہے ہیں۔ آپ نے فرمایا کیا یہ بلدا نہیں ہے، بلد حرام مکہ نہیں ہے؟ کل بلا، اللہ کے سبے کے سبے۔ آپ نے فرمایا فائیو یوم من ھذا، اب بولو مہینہ تو یہ ہے اور اسی طریقے سے شہر یہ ہے، دن پوچھ رہا ہوں، فائیو یوم من ھذا، وچ ڈے از دس، کون سا دن ہے یہ؟ تو صحابہ کرام نے یاد فرمایا اللہ ورسول عالم، اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں، اور بیچ بیچ میں آپ رک جا رہے تھے، فسکت آپ رک جا، سوال کر کے رک جاتے تھے، اس کا مطلب ہے مقرر کو درمیان تقریر کہیں کہیں سکوت کرنا چاہیے تاکہ سامنے والا اگر کوئی بات گریسپ نہیں کر پا رہا ہے، کسی بات کو پکڑ نہیں پا رہا ہے، تو خطیب اس دوران جس دوران میں وہ سکوت کر رہا ہے شاید سامع اس کو گریس کر سکے، اسے ذہن نشین کر سکے۔ آپ نے فرمایا کون سا دن ہے یہ؟ لوگوں نے کہا اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں۔ آپ نے فرمایا کیا یہ یوم النہر نہیں ہے، نہر کا دن نہیں ہے؟ قلنا بلا، ہاں اللہ کے رسول، کیوں نہیں، یوم النہر ہی ہے۔ اب آپ نے فرمایا سنو، فَإِنَّ دِمَاءَكُمْ وَأَمْوَالَكُمْ
قال محمد المحفوظ قال محمد کہتے ہیں میرا خیال آپ نے یہ بھی کہا کیا وآراز تین چیزیں ایک مسلمان کا مال ایک مسلمان کے اوپر ایک مسلمان کی آبرو ایک مسلمان کے اوپر ایک مسلمان کا خون ایک مسلمان کے اوپر اسی طرح حرام ہے جیسا کہ یہ دن حرام ہے جیسا کہ یہ مہینہ حرام ہے جیسا کہ یہ شہر یہ مکہ یہ بلد حرام اللہ آج ایک مسلمان کی عزت و آبرو کا لحاظ نہیں کرتا ایک مسلمان کے ہاتھوں ایک مسلمان کا قتل ہو جاتا خون بہ جاتا اسی طریقے سے ایک مسلمان کا مال ایک مسلمان ناجائز طریقے سے لے لیتا ہے جبکہ ایک مسلمان کا مال ایک مسلمان کے اوپر ایک مسلمان کی آبرو ایک مسلمان کے اوپر ایک مسلمان کا خون ایک مسلمان کے اوپر اسی طرح حرام ہے جس طریقے سے یہ شہر حرام ہے یہ مہینہ حرام ہے اور یہ دن حرام ہے یہ عظمت ہے ایک مسلمان کے مال کی یہ عظمت ہے ایک مسلمان کے خون کی یہ عظمت ہے ایک مسلمان کی آبرو لہذا آپ نے بتایا کہ کوئی مسلمان کسی مسلمان کا مال ناجائز طریقے سے نہ لے خون نہ بہائے کسی مسلمان کی عزت و آبرو پر ہاتھ نہ ڈالے کتنی پیاری بات ہے میں نے غور کیا اس پورے خطبے کے اوپر تو مجھے تین باتیں نظر آئیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین چیزوں کو ہدف بنایا ہے ٹارگیٹ بنایا ہے اپنی گفتگو کا ایک ہے نظام اجتماعی کہ ایک معاشرہ صالح کیسے بنتا ہے اچھا کیسے بنتا ہے ارے جس معاشرے کے اندر جس سوسائٹی میں جس شہر میں جس ملک میں ایک آدمی کا خون ایک آدمی محترم نہ سمجھے ایک آدمی کا مال محفوظ نہ ہو اس جگہ ایک آدمی کا مال محفوظ نہ ہو ظاہر ہے کہ ایسا معاشرہ صالح معاشرہ کیسے ہو سکتا ہے ایسا معاشرہ ایک اچھا معاشرہ کیسے ہو سکتا ہے تو ان تین چیزوں کا خاص خیال رکھا جائے خون آبرو اور مال یہ اس طرح حرام ہے جس طریقے سے یہ تینوں چیزیں حرام ہیں اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تقریر کو آگے بڑھاتے ہوئے فرمایا اب میں اور بولتا ہوں الا فلا ترجعوا بعد ذلالا يضرب بعضكم رقاب بعض بہت پیارا جملہ ہے میں تو کہتا ہوں هذه الجملة جديرة بأن تنسج من خيوط النور میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جملہ اس لائق ہے کہ اسے نور کے دھاگوں سے سلا نور کے دھاگوں سے بنا لیا ہے وہ جديرة بأن تكتب بماء الذهب یہ اس لائق ہے کہ اس کو سونے کے پانی سے آبِ زر سے لکھا جائے اب آتے فرما رہے الا فلا ترجعوا بعد ذلالا يضرب بعضكم رقاب بعض سنو میرے بعد تم گمراہ مت ہو جانا کہ ایک دوسرے کی گردن مارنے لگو آج دیکھو ایک مسلک دوسرے مسلک والوں کے بارے میں کہتا ہے کہ صحابی کو نہیں مانتا یہ ولیوں کی توہین کرتا ہے یہ اللہ کو نہیں مانتا یہ نبی کو نہیں مانتا اس طریقے کا انتشار جو پھیلایا جا رہا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے فرما دیا تھا خطبے کے اندر حجت الوداع میں کہ دیکھو ایسی حرکتیں نہیں کرنا الا فلا ترجعوا بعد ذلالا يضرب بعضكم رقاب بعض ایک دوسرے کی گردنیں ناپنے لگو ایک دوسرے کی گردنیں مارنے لگو یہ اس لائق نہیں کہ مسلمان کہا جائے یہ دائرہ اسلام کا خارج ہے مسلمان نہیں نبی کو نہیں مانتا صحابی کو نہیں مانتا اولیاء کی توہین کرتا ہے یہ ساری خاص کانسپریسی ہے یہ اور جن لوگوں کے بارے میں یہ سب کچھ کہا جا رہا ہے میں تو کہتا ہوں کہ کائنات کا سب سے بڑا ظلم ہے کے بارے میں ایسی باتیں کہی جا رہی جن کے دل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے معمور جن کے دلوں میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین عظمت کٹ کٹ کر بھری ہوئی اولیاء کرام کا احترام جن کے دلوں کے اندر بھرا ہوا ائمہ اعظم کی محبت ان کے دل کے اندر بھری ہوئی کے بارے میں سب کچھ کہا جا رہا الا چیک تو کریں ان کو دیکھ لیں تو کا منہج کیا ہے کا مسلک کیا ہے کا طریقہ کیا ہے آدمی کے جھوٹا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ جو کچھ سنے اس کو بیان کرتا پھرے اور اس کو پر عمل کرتا پھرے آپ کے پاس سے کوئی بات آئے تو آپ اس کی تحقیق کیجیے اور آپ خود چاہیں یہ نہیں
چلیے ایک حدیث سے اس کو پروف کر دیتا ہوں. حدیث اس طرح بہت پہلی حدیث ہے. وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ یقول جاء ثلاثه رهط الى بيوت ازواج النبي صلی اللہ علیہ وسلم يسالون عن عبادتنا. میں بنیادی طور پر میں عربی کا عربی ادب کا طالب علم ہوں بیسیکلی, اور حدیث دیکھیے ایک صفحے کی ہے جسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب نکاح کے اندر لائے, میں پوری بیان پڑھا. وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ یقول جاء ثلاثه رهط الى بيوت ازواج النبي صلی اللہ علیہ وسلم يسالون عن عبادت النبي صلی اللہ علیہ وسلم فلما اخبروا كانهم تقالوها وقالوا واين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم قد غفر لهما تقدم من ذنب يوم اخر قال احدهم اما انا فاني اصلي الليل ابدا وقال الاخر انا اصوم الدهر فلا افطر وقال الاخر انا اعتزل النساء فلا اتزوج ابدا فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم اليهم فقال انتم الذين قلتم كذا وكذا اما والله اني لاخشاكم لله واتقاكم له ولكني اصوم وافطر واصلي واركض واتزوج النساء فمن رغب عن سنتي فليس مني رواه البخاري في كتاب النكاح. حضرت امام البخاری پوری روایت کو ایک صفحے کے اس سبق کے اوپر بخاری شریف کتاب النکاح کے اندر لایا. راوی جیسا کہ معلوم ہے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ تین آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر آئے, پتا چلا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہیں, ازواج مطہرات ہیں. تو انہوں نے پوچھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں عبادت کس طرح کرتے ہیں؟ باہر کی عبادت تو وہ لوگ دیکھتے ہی تھے, مسجد میں آپ کیا کر رہے ہیں, مسجد میں آپ کیا پڑھ رہے ہیں, گھر کی عبادت پوچھنے کے لیے. اور جب امہات المومنین نے گھر کی عبادت کے بارے میں بتایا تو انہیں کم لگا, معمولی عبادت کر لیتے ہیں. اور پھر انہوں نے تعلیم بھی کر لی, ارے ہم کہاں اور نبی کہاں. وہ اینا نحن من النبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ عربی ادب کا ایک اسلوب ہے بولنے کا, جیسے کہا جائے کہ اینا سریا من السماء, کہاں زمین کہاں آسمان. تو وہ اینا نحن من النبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم کہاں اور نبی کہاں. قد غفر لهم ما تقدم من ذنبهم وما تاخر, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تو اگلی پچھلی خطائیں اللہ نے معاف کر دی ہے, تو آپ اگر کم بھی عبادت کریں تو چلنے والا ہے, تمشا چل جائے گا. لیکن ہم لوگوں کو چونکہ ہم امتی ہیں, ہمارے اگلے پچھلی خطائیں تو معاف نہیں ہے, لہٰذا ہم لوگوں کو زیادہ عبادت کرنی چاہیے. تو ان میں سے ایک نے کہا میں ہمیشہ نماز پڑھوں گا اور رات رات بھر عبادت کروں گا, سوؤں گا ہی نہیں. ایک نے کہا میں ہمیشہ روزہ رکھوں گا, بیچ میں گیپ ہی نہیں کروں گا. ایک نے کہا میں بیوی بچوں کو جھلجھل ہی نہیں پالتا, اللہ کی طرف یسو ہو جاتا. اب دیکھیے کیا مسلسل رات بھر عبادت کرنا کوئی برا کام ہے؟ مسلسل روزے رکھنا وہ اللہ کے لیے بھوکے پیاسے رہنا ہے کوئی برا کام ہے؟ اور بیوی بچوں کو چھوڑ دینا یا اسی طریقے سے بیوی بچوں کا جھنجھٹ ہی نہیں پالنا اللہ کے لیے, یہ کوئی برا کام ہے؟ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنا تو تینوں یہ کہہ کر کے گئے فجاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الیہم. آپ دیکھ رہے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس چل کر آئے. ادب کا ایک معمولی طالب علم جانتا ہے کہ حدیث کے جملے کا کیا مطلب ہے. خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس چل کر آئے, فجاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الیہم, ان کے پاس اب چل کر آئے اور پوچھا فقال انتم الذين قلتم كذا وكذا, تم لوگوں نے ایسا ایسا کہا ہے. کہا کہ ہے اللہ کے رسول سے آپ نے فرمایا اما والله لا اخشاكم لله, میں تمہیں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا, بات کہا اور تم میں سب سے زیادہ متقی ہوں. دیکھیں تقوی یہ نہیں ہے کہ رات رات بھر عبادت کی جائے, تقوی یہ نہیں ہے کہ مسلسل روزے رکھے جائیں, تقوی یہ نہیں ہے کہ بیوی بچے نہ رکھے جائیں, شادی نہ کی جائے. تقوی یہ ہے کہ نبی جو عمل کریں چپ چاپ اس کے اوپر آدمی عمل کرتا جائے, یہی تقوی ہے. نہیں تو یہ تو بہت بڑی بڑی باتیں کر رہے تھے اور بہت بڑے عمل کی طرف جا رہے تھے. آپ نے فرمایا تم نے سب سے زیادہ میں اللہ سے ڈرنے والا, بات کا تم لو تم نے سب سے زیادہ متقی ہوں, لیکن اصوم و افطر میں روزہ بھی رکھتا ہوں افطار بھی کرتا ہوں, وہ اسی بات کو میں نماز پڑھتا ہوں سوتا بھی ہوں, بات سب وہ جو نساء میں عورتوں سے شادی نہیں کرتا ہوں, تمہیں تو صرف چار کی زیادہ مل تو کئی بیوی ہیں. فمن رغب عن سنتی فليس مني, جو میرے طریقے سے اعراض کرے وہ مجھ میں سے نہیں ہے. پتا یہ چلا کہ تقوی یہ ہے اور اللہ کی خشیت یہ ہے کہ نبی کے طریقے کو فالو کیا جائے چپ چاپ, اپنی طرف سے نہ بڑھایا جائے نہ گھٹایا جائے, اپنی طرف سے نہ بڑھایا جائے نہ گھٹایا جائے. ایک حدیث اور پڑھ دیتا ہوں میں, حدیث کے ساتھ
وعن نافع ان رجلا اتصى الى جنب بن عمر فقال الحمد لله والسلام على رسول الله قال ابن عمر وانا اقول الحمد لله والسلام على رسول الله وليس هكذا علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم علمنا ان نقول الحمد لله على كل حال رواه الترمذي في كتاب الادب حضرت امام الترمذي رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے ہی ترمذی شریف کتاب الادب کے اندر راوی حضرت نافع دیکھو ہمارے یہاں سند ہوتی ہے نا سند تو پڑھائی جاتی ہے چاہے وہ کسی بھی مسلک کے ہوں شوافی ہوں احناف ہوں الحمد للہ پڑھایا جاتا ہے ان کا بخاری شریف ہے نمازی شریف کتب سکتا ہے ساری چیزیں پڑھائی جاتی ہے تو پہلے سند ہوتی ہے اور ویسے بھی جب ختم بخاری کا معاملہ ہوتا ہے ختم بخاری کا وقت ہوتا ہے تو باقاعدہ سند وہ آخری تو پڑھائی جاتی ہے حضرت اپنے سے لے کر امام بخاری کا مطلب میں نے ایک تقریر کے اندر اپنے سے لے کر کے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پوری سند میں زبانی بیان کر دی جی آپ نے تو سنا ہوگا انٹرنیٹ کے اوپر ہے جی تو عام طور پر سند اس طرح ذکر کی جاتی ہے امام بخاری رحمۃ اللہ اس طرح ذکر کرتے ہیں یارمی المزنی عن الشافعی عن مالک عن نافع عن ابن عمر رضی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیے ہر ایک راوی اپنے استاد سے روایت کر رہا ہے اس روایت کو متصل السند روایت کرتے ہیں یعنی ہر ایک اپنے استاد سے روایت کرتا ہے بیچ میں انقطاع نہیں ہے تو امام مزنی کی بات کرتے ہیں اپنے استاد امام شافعی سے امام شافعی کی بات کرتے ہیں اپنے استاد امام مالک سے امام مالک کی بات کرتے ہیں اپنے استاد امام نافع سے حضرت امام نافع کی بات کرتے ہیں اپنے استاد مشہور صحابی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ یہ لنک ہے جی تو حضرت نافع یہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ کے شاگرد ہیں وہ بیان کرتے ہیں کہ وہ حضرت عبداللہ ابن عمر بیٹھے ہوئے ہیں اور بہت سارے لوگ تو آپ کے پاس ایک آدمی بیٹھا ہوا تھا اچانک مجھے چھینک آئی اور کسر اور چھینک چھینک مارا اس نے تو کہنے لگا الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ حضرت عبداللہ ابن عمر نے فوراً ڈانٹ دیا کہا کہ قال ابن عمر وانا اقول الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ میں بھی بولتا ہوں الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ لیکن چھینک کے موقع پر ولیس ہکذا علمنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علمنا ان نقول الحمدللہ علی کل حال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے والسلام علی رسول اللہ میں نہیں جوڑا ہے حالانکہ کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام بھیجنا اور درود بھیجنا کا برا کام ہے لیکن چونکہ وہ موقع نہیں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس موقع پر جتنا بتایا اس اتنا ہی کر رہا ہے یہی اتباع یہی تھا نہ گھٹائیے نہ بڑھائیے جی تو یہ تو پروف ہوا تو الا فلا ترجعوا بعد اللہ لم يضرب بعضكم رقاب بعض دیکھو میرے بعد تم لوگ گمراہ مت ہو جانا کہ ایک دوسرے کی گردنیں مارنے لگو آج کے لیے ہو رہا ہے آج کے لیے ہو رہا ہے ارے بعض لوگوں نے تو یہ کہا کہ یہ اس لائق ہے آتنکوادی بولتے ہیں ان کو یا تو پاکستان بھیجو یا ان کو جیل بھیجو کتنی غلط بات ہمارے یہاں تو ایک مسجد بنانے دی ہے مسجدیں بنا ہوئی انٹرنیٹ کے اوپر موجود ہوتی یس پی کس قدر بگڑا ہوا ہے کہ ہمارے ہندو محلے کے اندر اگر کوئی ایسی بات ہوتی تو ہم مسجد بنانے کی اجازت دیتے ہیں کوئی تکلیف نہیں اور تم مسلمان ہو تم مسجد بنانے نہیں دے رہے ہو اللہ اکبر الا فلا ترجعوا بعد اللہ لن يضرب بعضكم رقاب بعض دیکھو میرے بعد تم کو برامد ہو جانا کہ ایک دوسرے کی گردن مارنے لگنا اس کے بعد آپ نے فرمایا وستلقون ربکم ان قریب تم اپنے رب سے ملنے والے ہو بعض لوگ یہ سب حرکتیں اس وجہ سے کرتے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا ہی میں رہنا ہے کچھ پیسے مل جائیں گے لیکن انہیں یاد رکھنا چاہیے کہ ان کی ایک ایک حرکت ریکارڈ کی جا رہی ہے وَسَتَلْقَوْنَ رَبَّكُمْ أَن قَرِيبٌ تم اپنے رب سے ملنے والے ہو فَيَسْأَلُكُمْ عَنْ أَعْمَالِكُمْ تمہاری حرکتوں کے بارے میں تمہارے اعمال کے بارے میں مکمل پوچھ تاچھ ہونے والی ہے تم کیا کر رہے ہو وَسَتَلْقَوْنَ رَبَّكُمْ فَيَسْأَلُكُمْ عَنْ أَعْمَالِكُمْ تمہارے عملوں کے بارے میں پوچھا جائے گا سوال آپ نے فرمایا اللہ جنی جانے اللہ تعالیٰ کوئی اگر ظلم کرنے والا ہے تو وہ اپنے نفس کو پر ظلم کرتا ہے کیا مطلب خطا کوئی کرے سزا کسی کو ملے ایسا نہیں ہے ہمارے نہ دنیا میں اور نہ آخرت میں دنیا میں مجرم کو ہی سزا دی جائے جرم کوئی کرے سزا کسی کو ملے ایسا ہی نہیں ہے اور والا نہیں ہے باپ اپنے بیٹے کو پر ظلم نہ کرے اور بیٹا اپنے باپ کو پر ظلم نہ کرے کتنی پیاری تعلیم ہے سب سے گہرا تعلق ایک آدمی کا اپنے باپ سے ہوتا ہے اپنی ماں سے ہوتا ہے تو ان کے اوپر ظلم کرنے کا مطلب کیا ہے بیٹا اپنے باپ کے اوپر ظلم کرے بیٹا اپنی ماں کے اوپر ظلم کرے کا مطلب یہ ہے کہ ان کے بڑھاپے کے اندر ان کو بے یار مددگار چھوڑا انہوں نے کیا کیا نہیں کیا تمہارے راتوں کی نیند اور دن کا چین قربان کر دیا تو احسان کا مطلب احسان سے ہونا چاہیے بے یاروں مددگار چھوڑ دے بھائی تو سارا سے ظلم ہے اور اس سے بڑا ظلم کیا ہو سکتا ہے کہ ایک بیٹا اپنے باپ کے اوپر ظلم کرے اپنی ماں کے اوپر ظلم کرے تو نہ تو باپ اپنے بیٹے کے اوپر ظلم کرے نہ بیٹا اپنے باپ کے اوپر
باپ اپنے بیٹے کے اوپر ظلم کرنے کا کیا مطلب ہے؟ اسے اچھی تعلیم نہ دے، اسے آوارہ گھومنے دے، اسے اچھا انسان بنانے کی کوشش نہ کرے، یہ بیٹے کو اوپر ظلم ہے۔ دونوں کو پابند کر دیا گیا کہ دونوں اپنے حقوق کا خیال رکھیں۔ ولا يجري والدنا على ولدي ولا ولدنا على والدي، آگے فرما الا ان المسلم اخو المسلم، ایک مسلمان ایک مسلمان کا بھائی ہے۔ اللہ ہو گیا، یہاں جتنے بیٹھے ہوئے ہمارا ان سے ایک رشتہ ہے، ہمارے پاس بیٹھے ہو ہمارا ان سے ایک رشتہ ہے، پاس میں بیٹھے ہو ہمارا ان سے ایک رشتہ ہے، یہ رابطہ اور علاقہ، ایک علاقہ ایک رشتہ ہے ہمارے درمیان، اور اتنا گہرا ہے تو خون کے رشتے سے بھی بلند ہے، یہ اسلام کا رشتہ ہے۔ الا ان المسلم اخو المسلم، آج تک آ گیا، ایک اسلام والا ایک اسلام والے کا بھائی ہے، گویا کہ ایمان اور عقیدے اور اس مذہب نے اسلام نے ہم کو ایک دھاگے میں باندھ دیا، جیسے تسبیح کے دھاگے ہوتے ہیں اس طریقے سے تسبیح کے دھاگے کے اندر وہ دانے ہوتے ہیں، تو ایک دھاگا ہے، اس دھاگے کے اندر یہ تمام کے تمام دانے پھر ہوئے، اور یہ رشتہ ہے، یہ جو دھاگا ہے یہ سارے دانوں کو جوڑے ہوئے۔ اسی طریقے سے یہ جو اسلام ایمان اور عقیدے کا جو رشتہ ہے ایک مسلمان کا ایک مسلمان کے ساتھ، یہ سب سے گہرا رشتہ ہے، خون کے رشتے سے جو بلند ہے، خون کے رشتے سے بلند ہے۔ حضرت عبد الرحمن ابن ابی بکر ایک دفعہ کہنے لگے بعد میں، مان لیں کہا کہ ابا جنگ بدر کے اندر آپ میرے ٹارگٹ پہ آ گئے، میں چاہتا تو آپ کو مار سکتا، میں آپ کو قتل کر سکتا تھا، مکمل آپ میرے نشانے پر، لیکن میں نے سمجھا دیا بابا، میں نے آپ کو نظر انداز کر دیا، کہا خیر منا بیٹا، تم میرے ٹارگٹ نہیں آیا، رب کعبہ کی قسم اگر تم میرے ٹارگٹ پہ آتا تو میں نے دیکھتا تو میرا بیٹا، میں تجھے مار دیتا۔ پتا یہ چلا کہ اسلام کا رشتہ، ایمان کا رشتہ، عقیدے کا رشتہ، یہ سب سے گہرا رشتہ ہوتا ہے۔ خدا کے لیے اس رشتے کو ذبح مت کیجیے، اس رشتے کو خراب مت کیجیے، یہ بڑا گہرا رشتہ ہوتا ہے، اور اللہ اور اس کے رسول نے اس رشتے کے اندر ہم کو پھر ہو جائے۔ آپ کون ہوتے ہیں اس دھاگے کو کاٹنے والے اور تسبیح کے تانوں کو بکھیرنے والے؟ یہ ظلم نہیں ہے کہ دھاگے کو کاٹ دیا جائے تسبیح کے تانے بکھر جائے جسے اللہ اور اس کے رسول نے جوڑا تھا؟ الا ان المسلم اخو المسلم فليس يحل لمسلم من اخيه شيء الا ما حل من نفسه۔ مسلمان کا مال نہیں لے سکتے آپ، اتنا ہی جتنا وہ آپ کے لیے حلال کر، جتنا اس کی طرف سے حلال کر دیا گیا آپ کر سکتے، الا ما حل من نفسه۔ آگے فرمایا گیا الا، ہاں تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اس خطبے کے اندر لگتا ہے تین باتوں کو کافی ٹارگٹ کیا گیا، ایک تو نظام اجتماعی کہ ہمیں رہنا کس طریقے سے، اور ایک سیاسی نظام، سیاسی نظام، خون آبرو اور مال، یہ تینوں چیزیں محفوظ ہو جائے سیاست اعلیٰ درجے کی، سیاست خراب وہی ہوتی ہے جس کے اندر یہ تینوں چیزوں کا لحاظ نہ رکھا جائے۔ آدمی کا مال محفوظ نہ رہے کون سی سیاست، آدمی کا خون محفوظ نہ رہے جان محفوظ نہ رہے کون سی سیاست، آدمی کی آبرو محفوظ نہ رہے کون سی سیاست۔ تو نظام اجتماعی کے اوپر اس پر زور دیا گیا، نظام سیاسی کے اوپر بہت زیادہ زور دیا گیا، نظام اجتماعی اور نظام سیاسی۔ اور آگے فرمایا گیا الا وان کل ربا فی الجاہلیت موضوع، جتنی ربا کی صورتیں ہیں سود کی، اور میں آپ کو بتا دوں کہ سود اتنا خطرناک عمل ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے 73 اقسام ہیں، ان میں سب سے چھوٹی قسم، سب سے چھوٹا درجہ، این کہ ہر رجل امہ، آدمی اپنی ماں سے نکاح کرنے کے مصابے میں ہے کہ مرتبہ، اور اس سے بڑا سود کیا ہے، اس سود سے بھی بڑا سود، وإن أربع ربا إرز الرجل المسلم، إرز الرجل المسلم، جس مسلمان کا آدمی کی عزت کے اوپر حملہ کرنا یہ سب سے بڑا سود ہے۔ تو یہاں بتایا گیا کہ سود اتنا خطرناک ہے، آپ نے فرمایا سود کو کیوں حرام کیا گیا معلوم ہے؟ اس میں تمام کے تمام انسان طبقوں میں بٹ جاتے ہیں، یہ بڑی خطرناک چیز ہوتی ہے، اور اگر انسان، غور سے سنیے، سود کو اگر جائز کر دیا جائے تو لوگ طبقات میں بڑھ جاتے ہیں، یکون النظام طبقیاً، نظام طبقاتی ہو جاتا ہے، لوگ مختلف طبقوں میں بڑھ جاتے ہیں، یہ غریب یا امیر، اور اس صورت میں امیر امیر ترین ہوتا چلا جاتا ہے اور غریب غریب ترین ہوتا چلا جاتا ہے، بھوکو مرنے لگتا ہے،
کتنی خطرناک بات ہے. تو یہ سود کا جو نظام ہے یہ لوگوں کو طبقات میں بانٹ دیتا ہے. اور ظاہر ہے کہ کوئی معاشرہ اگر طبقات میں بٹا ہوا ہو وہ اچھا معاشرہ نہیں ہوتا. ایک تو انتفاع کر رہا ہے اور دوسرا بیچارہ یوز کیا جا رہا ہے. ایک یوزر ہے ایک یوزڈ ہے. ظاہر ہے کہ یہ طبقاتی نظام آگے چل کر کے بہت ہی خطرناک نتائج سے انسانیت کو دچار کرنے والا. آپ نے فرمایا کہ ہر قسم کا سود میں حرام کرتا ہوں اور آپ نے نہیں کہا میں حرام کرتا ہوں اپنے پیر کے نیچے کچل دے رہا ہوں. یہ تعبیر ہے, خوبصورت تعبیر ہے, میں کہ پیروں کے نیچے کچل دے رہا ہوں. قدم ہی موضوع میرے قدم کے نیچے ہٹ دے رہا ہوں. اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی بھی طریقے سے سود جائز نہیں. آج لوگ یہ پوچھتے ہیں مولانا اگر ایسا کر لیا جائے. ارے بھائی سب سے بڑا مفتی تو آپ کا دل ہے, آپ دیکھیے نا کہ اندر کوئی گڑبڑی تو نہیں ہے. مولانا سے آپ خود سدھریے. آپ قانون کے اندر لچک کیوں چاہ رہے ہیں؟ آپ قانون کے اندر لچک چاہ رہے ہیں. آپ خود آپ اپنے اندر لچک نہیں پیدا کر رہے. آپ چاہ رہے ہیں کہ قانون کے اندر لچک پیدا ہو اور مولوی صاحب کو ایسی صورت نکال دیں جس سے آپ کا معاملہ حل ہو جائے. تو ہاؤس لون لینا مولانا کیسا ہے؟ تو فلاں کام کر. یہ سب تیل و کال ہے, جانتے ہیں یہودی اسی تیل و کال کی وجہ سے تباہ برباد. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ یہودیوں پر لعنت کرے کہ جب ان کے اوپر چربی حرام کی گئی تو چربی تو نہیں کھایا انہوں, چربی بیچ کر کے اس کی قیمت کھا گئے تھے. یہ ہیلا ہے, اس طرح ہیلے میں کس طرح. تو جتنی بھی سود کی صورت ہے سب کی سب حرام کر دی گئی ہے. تم اپنا راسل مان لو, نہ تم روح سو مال نہ تو سب مال رکھتے ہو, تمہارے جو راسل مانا سب نہ ہوئے. اور سب سے پہلے میں اپنے چچا عباس ابن عبد المطلب کا سود رد کرتا ہوں, کینسل کرتا ہوں, اپنے پیر کے نیچے رہتا ہوں. ایک نقطہ یہ ملا کہ تبلیغ اپنے گھر سے شروع ہونی چاہیے, تبلیغ اپنے گھر سے شروع ہونی چاہیے. اور ایک نقطہ یہ بھی ملا اگر ضرورت ہو تو سامعین میں بیٹھے ہوئے کسی آدمی کا نام بھی لیا جا سکتا ہے. آپ نے فرمایا کہ سب سے پہلے میں سود کو قلدم قرار دیتا ہوں اور عباس ابن عبد المطلب کا سود پہلے رکھ کرتا ہوں میرے چچا. تو تبلیغ اپنے گھر سے شروع. آپ اپنے نفس پر پہلے تبلیغ کیجیے, آپ سدھر گئے, آپ کا پورا گھر سدھر گیا, بیٹی سدھر گئی, بیٹا سدھر گیا, بھائی لوگ سدھر گئے. اب محلے کے اندر آپ دیکھیے اس طریقے سے اس شخص ہے. تو تبلیغ اپنے گھر سے شروع. میں عباس ابن عبد المطلب کا سود معاف کرتا ہوں, ختم کرتا ہوں. اور آپ نے فرمایا اور سب سے پہلے میں خون کو اپنے جو زمانے جاہلیت کے خون تھے اپنے پیروں تلے رکھتا ہوں. سب سے پہلا خون جسے میں اپنے قدموں تلے روند رہا ہوں جاہلیت کے خون, وہ حارث ابن عبد المطلب کا ہے جو بنو لیس کے اندر دودھ پی رہا تھا اور حزیر نے اس کو قتل کر دیا تھا. معمولی بات پر برسوں لڑائیاں چلتی رہتی تھیں اور طرفین کے بےشمار لوگ قتل کر دیے جاتے تھے معمولی باتوں کے اوپر. حسین نے اس بچے کو قتل کر دیا تھا, آئی عورتیں نفرتیں بڑھ رہی تھیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں اس خون کو معاف کرتا ہوں. اور آپ نے فرمایا الا واستوص بالنساء خيرا فانما هن عوان عندكم. آپ نے فرمایا میں نصیحت کر رہا ہوں, وصیت کر رہا ہوں کہ عورتوں کے ساتھ تم اچھا سلوک کرو گے, عورتوں کو بلا وجہ ستاؤ گے نہیں, عورتوں کو بلا وجہ مارو گے نہیں. بعض عورتیں ذرا قبول صورت نہیں ہوتی لیکن قبول سیرت ہوتی. تو اگر قبول صورت نہ ملے تو قبول سیرت کو اللہ کا انعام سمجھو. اس لیے کہ کسی شاعر نے بہت اچھا کہا ہے کہ حسن صورت چند روزہ حسن سیرت مستقل, حسن صورت چند روزہ حسن سیرت مستقل. اس سے خوش ہوتی ہیں آنکھیں, اس سے خوش ہوتا ہے دل. تو آپ قبول صورتی کو پریفرنس نہ دے کر کے آپ قبول سیرتی کو پریفرنس دیجیے اور ان کو مت ستائیے. میری یہ وصیت ہے ان کے ساتھ تم خیر کا برتاؤ کرو. کیوں؟ فإنما هن عوان عندكم. آنیہ کہتے ہیں, آنیہ کی جمع ہے عوان. الآنیہ ای اسیرہ, اسیرہ میں قیدی. یہ عورتیں تمہارے پاس قیدی ہیں. یا قیدی کہہ کر کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑا پیارا ضابطہ بتا دیا ہے. دیکھیے
کہ جیل کا کھانا ویسا ہی ہوتا ہے جیسا جیلر چاہتا ہے، شوہر کی جتنی طاقت ہے جتنی استطاعت ہے جیسا وہ کھانا مہیا کر پا رہا افورڈ کر پا رہا بیوی کو اسی پر گزارا کرنا چاہیے، ایک نقطہ تو یہ ملا، زیادہ مطالبہ نہیں کرنا چاہیے۔ اور دوسری یہ کہ قیدی کا ایک مخصوص لباس ہوتا ہے جو جیل والے متعین کرتے ہیں، شوہر جو کپڑا افورڈ کر سکے وہ کپڑا آپ پہنے، شوہر سے اس سے زیادہ مطالبہ نہ کریں۔ دوسرے یہ کہ جیلر جو بھی جائز چیزیں کہے وہ قیدی کو ماننا ہے، ایسے ہی شوہر جو بھی جائز چیز اپنی بیوی سے کہے جو قرآن حدیث کے خلاف نہ ہو کتاب و سنت کے خلاف، چپ چاپ اسے مان لینا چاہیے، اس لیے کہ وہ قیدی ہے، یہاں قیدی کہا گیا اس کو الاسیر۔ اب قیدی کا لفظ آپ اپنے تصور میں لا کر کے آپ دیکھیے کہ آپ کا حق ان کے اوپر کیا ہے، ان کے حقوق آپ کے اوپر کیا ہے، مجھے بتانے کی ضرورت نہیں۔ فَإِنَّمَا هُنَّ عَوَانٍ عِنْدَكُمْ لَيْسَ تَمْلِكُونَ مِنْهُنَّ شَيْئًا غَيْرَ ذَلِكَ، آپ اس کے علاوہ کسی چیز کے مالک نہیں۔ إِلَّا أَنْ يَأْتِينَ بِفَاحِشَةٍ مُبَيِّنَةٍ، آپ ان کو مار نہیں سکتے الا یہ کہ وہ کوئی غلطی کرے تو اس کے اسٹیپس ہیں۔ فَإِنْ فَعَلْنَ فَاهْجُرُوهُنَّ فِي الْمَضَاجِعِ، پہلے یہ کہ مستر لکر انہیں سمجھاؤ اور نہ مارے تو پھر مارو، لیکن مار کیسی، وَضْرِبُوهُنَّ ضَرْبًا غَيْرَ مُبَرَّحٍ، ٹوٹ پھوٹ والی مار نہیں ہونی چاہیے۔ فَإِنْ أَطَعْنَكُمْ فَلَا تَبْغُوا عَلَيْهِنَّ سَبِيلًا، اگر وہ پھر مان لیں تو پھر ان کے پیچھے خامخواہ اس پہ کیڑے مت نکالتے بیٹھو، تو نے ایسا کیا تو تو نے ویسا پہلے کیا تھا، مان گئی نا۔ فَإِنْ أَطَعْنَكُمْ فَلَا تَبْغُوا عَلَيْهِنَّ، آگے آپ نے فرمایا أَلَا إِنَّ لَكُمْ عَلَى نِسَائِكُمْ حَقًّا سُلُّو، تمہارا تمہاری بیویوں کو اوپر حق ہے، کیا حق ہے، اور تمہارے اوپر تمہاری بیویوں کا حق ہے، تمہارا حق ان کے اوپر، ان کا حق تمہارے اوپر۔ اب تمہارا حق ان کے اوپر کیا ہے وہ بتایا جا رہا ہے، تمہارا حق بیویوں کے اوپر یہ ہے کہ فلا یوتین فروشکم من تکرہ، تمہارے بسترے پر غیر کو نہ آنے دیں، ایک، ولا یاذن فی بیوتکم لمن تکرہ، جن کو تم ناپسند کرتے ہو ان کو گھروں میں مت آنے، فلا رشتے دار، میرے گھر میں نہیں آنا چاہیے، کیا ہوا تمہارا رشتے دار لیکن میرے گھر میں نہیں آنا چاہیے۔ تو عورت کو چاہیے اس کو مانے، جس آدمی کا گھر میں آنا شوہر کو ناگوار گزرتا ہو، ناپسندیدہ ہو، عورت کو چاہیے اس کو گھر میں مت آنا، ایک بات تو مانو، یہ حق۔ اس کے بعد فرمایا گیا اما حقکم علی نسائکم، یہ ہوا علی وان حقہن علیکم، ان کے حقوق تمہارے اوپر کیا، ان تحسنوا الیہن فی کسوتہن و طعامہن، اچھا کھلاؤ اور اچھا پہنو، ان تحسنوا الیہن فی کسوتہن و طعامہن، اچھا پہنو اچھا کھاؤ اپنی استطاعت کے مطابق، یہ حقوق بیان کر دیے گئے، اس لیے کہ شوہر اور بیوی انہی دونوں سے معاشرہ بنتا ہے، اگر انہی دونوں کے اندر تکرار اور جھگڑے ہوتے رہے پورا معاشرہ تباہ و برباد ہو کر کے رہتا ہے۔ اسی وجہ سے شیطان سب سے زیادہ شاباشی کس شیطان کو دیتا ہے، اس شیطان کو جو میاں بیوی کے درمیان جھگڑا لڑا دیتا، جھگڑا لگا دیتا۔ اور آگے آپ نے فرمایا سر آپ نے اوپر اٹھایا، ثم رفع راسہ الی السماء، آپ نے اپنا سر مبارک آسمان کی طرف اٹھایا، ایک نقطہ یہ ملا کہ تقریب کے دوران آدمی اشارہ کر سکتا ہے سر کے ذریعے، ہاتھ کے ذریعے، جس طریقے سے چاہے اشارہ کر سکتا ہے، ثم رفع راسہ الی السماء، الاشارہ عند الخطبہ عند الخطابہ، تقریب کے وقت اشارہ یہ جائز کر سکتا ہے۔ تو ثم رفع راسہ الی السماء، آپ نے آسمان کی طرف سر اٹھایا اور فرمایا الا هل بلغتو، کیا میں نے پہنچا دیا، کیا میں نے پہنچا دیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ قیامت کے دن نبیوں سے اپنے امتیوں کے بارے میں پوچھا جانا ہے اور امتیوں سے اپنے نبی کے بارے میں پوچھا جانا ہے، اللہ اکبر، امتی سے پوچھا جائے گا امتیوں سے کہ یہ تمہارے درمیان گئے تھے، نبی کے بارے میں پوچھا جائے گا، ارے قومیں کہہ دیں کہ یہ نہیں آئے تھے، ایسی بدماش امت ہے نہیں، اپنے نبی کے بارے میں کہہ دیں ہم جانتے ہیں کون ہے، آیا ہی نہیں، تو بلایا جائے گا امت محمدیہ کو، چل کر کے گواہی دے کہ حضرت لو اپنی قوم کے پاس گئے تھے کہ نہیں، تو امت محمد یہ گواہی دے گی کہ یہ لوگ گئے تھے، یہ حضرت لو گئے تھے، تو پوچھا جائے تمہیں کیسے معلوم، کہا کہ تیری کتاب کے ذریعے معلوم، تیرے نبی نے بتایا اور تو سچا، تیرا نبی سچا۔
تو نبیوں کے بارے میں ان کی امتوں سے ان کی امت سے پوچھا جائے اور نبی سے ان کی امت کے بارے میں سوال کیا جائے گا. آپ نے ان تک پیغام پہنچایا کہ نہیں؟ اس وجہ سے آپ نے اللہ حل بلغ تو میں نے پہنچا دیا. گواہ رہو کہ یہ مت کہہ کر میں نے پہنچایا نہیں. اللہ حل بلغ تو اللہ حل بلغ تو پہنچا دیا. سبوں نے کہا کہ اللہ کے رسول آپ نے پیغام پہنچا دیا. اتنی بڑی ذمہ داری سے آپ کو نہ بنا ہو گئے. ایک نقطہ یہ بھی ملا کہ کسی آدمی کے اوپر کوئی ذمہ داری ڈال دی جائے تو اس ذمہ داری سے اچھی طرح عہدہ بنا ہو, اور اس کے بعد آدمی ایک سائی آف ریلیف لیتا ہے, اطمینان کا سانس لیتا ہے. اتنی بڑی ذمہ داری تھی اب کندھوں سے اتر گئی. اللہ حل بلغ تو اللہ حل بلغ تو کیا میں پہنچا دے گا. اب ایک ذمہ داری اور, اب میں اس دنیا سے جا رہا ہوں, اب میرے بعد قیامت تو کوئی نبی آنے والا نہیں ہے, میں خاتم النبی ہی ہوں, اللہ نے فرما دیا ہے سورہ احزاب میں, میرے بعد کوئی نبی آنے والا, تو اب تبلیغ کی ذمہ داری امتیوں کو کرے, وہ تبلیغ کرے. یہاں سارے لوگ آئے نہیں ہیں, تو جو لوگ یہاں موجود ہیں جو غیر موجود ہیں ان تک یہ بات پہنچا دے گے. موجود غیر موجود لوگوں کو یہ ساری باتیں پہنچا دے گے. اور الحمدللہ اس جملے کے اوپر عمل اس وقت ہو ہی رہا ہے. دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو باتیں اس وقت فرمائی تھی میں نے پہلے عربی میں آپ کے سامنے پیش کر دیا, اب اردو میں آپ تک پہنچا رہا ہوں. یہ بہت بڑی سعادت کی بات ہے, میرے لیے بھی بہت بڑی سعادت ہے, اور آپ حضرات تشریف لائے ہیں آپ کے لیے بہت بڑی سعادت کی بات ہے. آپ نے فرمایا کہ ایک بات آدمی کے پاس پہنچتی ہے تو جو پہنچا رہا ہے اسے وہ نقطہ معلوم نہیں ہوتا, جس کے پاس پہنچایا جاتا ہے اس بات کو اس کے اندر سے نقطہ نکال لیتا ہے. فَلَعَلَّ بَعْضَ مَنْ يَبْلُغُهُ أَنْ يَكُونَ أَوَّلَ مَنْ بَعْضِ مَنْ سَمِعَ. ہو سکتا ہے کہ بیان کرنے والا وہ نقطہ نہ سمجھ سکے, وہ نقطہ اس کے ذہن میں نہ آئے, یا اس سے استدلال نہ کر سکے. جس کے پاس پہنچی ہے وہ حدیث اس سے کوئی نہ نقطہ نکال لے. اس کے بعد آپ نے فرمایا نصر اللہ عمران سمع مقالتی فبلغها. اللہ اس آدمی کو تر و تازہ رکھے, نظرہ دے. نظرہ کا مطلب ہوتا ہے نظرہ کا ایک مطلب ہوتا ہے جنت. جنت جی اللہ نے فرمایا نہیں سورہ انسان کے اندر وَلَقَّاهُمْ نَزْرَةً وَسُرُورًا. اللہ ان کو نظرہ عطا کرے گا اور سرور عطا کرے گا. تو نظرہ کا مطلب ہے کہ جو چہرے کا حسن, چہرے کے اندر بشاشت رہے گی, اور سرور کا مطلب دل کے اندر خوشی ہوگی. وَلَقَّاهُمْ نَزْرَةً وَسُرُورًا. ایک جگہ فرمایا گا نَزْرَةً نَعِيمًا, نظرت نہیں جنت کا نظرہ. یعنی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث پاک میں جنت کی دعا دی کہ اللہ اس کو جنت دے, دنیا میں بھی ایور گرین رکھے, تر و تازہ رکھے, اور آخرت میں بھی اس کو نظرہ عطا فرمائے, جنت عطا فرمائے. کس بات پر؟ سمیع مقالتی, میری بات سنے. اس کا مطلب یہ ہے میری بات سنے, سننے کے بعد اس کی تبلیغ کرے. فبل لگا, یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کے لیے جنت کی دعا فرمائی ہے اور چہرے کی بشاشت کی دعا فرمائی ہے, ایور گرین ہونے کی دعا فرمائی ہے, جو آدمی نبی کی بات سنے. سوال یہ ہے کہ نبی کی زبان مبارک سے کیا نکلا؟ دو چیزیں نکلی, ایک قرآن ایک حدیث. آئیے پروف کر لیتے اس بات کو. حدیث اس طرح وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی قد ترکت فیکم شیئین لن تزلوا بعدہما کتاب اللہ وسنتی ولن یتفرقا حتی یرد علی الحوض. رواہ الحاکم فی المستدرک فی کتاب العلم. حضرت امام حاکم رحمہ اللہ اپنی حدیث کی کتاب مستدرک الصحیح میں کتاب العلم کے اندر یہ روایت لائے, اور الفاظ مستدرک الصحیح کے راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے بے شک میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ دی ہیں, ان کے بعد تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے. یعنی انہی دونوں کو مضبوطی سے ہمیں پکڑنا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی دو باتیں بیان فرمائی ہیں, قرآن اور ایک حدیث. یہ چیز بات, تو جو ان دونوں کی تبلیغ کرے گا میرے لیے اس کی میری دعا ہے اس کے لیے کہ وہ تر و تازہ رہے, چہرے کی بشاشت ہو اس کے لیے, دل کا سرور ہو, آنکھوں کا نور ہو, اور قیامت میں اس کے جنت میں میدان حشر کے اندر وہ تر و تازہ رہے, کبھی مرجھائے نہ. یہ دعا ہے. سمیع مقالتی, میری بات سنے. فبلغها, یہ ہا کی زمین مقالے کی طرف لوٹ رہی ہے, مقالے مؤنث اس کی طرف لوٹ رہی ہے.
جو میری بات سنے اور اس کی تبلیغ کرے۔ فرب حامل فقیر غیر فقیر، کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ حدیث یاد ہوتی ہے ان کو لیکن دوسروں تک پہنچا دے تو اس کے اندر سے وہ ساری چیزیں نکال سکتے، وہ فقیر نہیں ہوتے۔ وہ رب حامل فقیر بلا من ہو افقر، جس کے پاس پہنچایا جا رہا ہے وہ زیادہ سمجھدار ہو، وہ زیادہ اس کے اندر سے مسئلے نکالے۔ اس کے بعد فرمایا گیا سلاس اللہ یقین علیہ نقل مومن، تین باتیں انسان مومن مضبوطی سے پکڑے گا، تین باتیں ضرور کرے گا، دل میں اپنے اس کے تعلق سے کوئی کھوٹ نہیں رکھے گا۔ کیا تین چیزیں؟ اخلاص العمل للہ، جو کام کرے وہ صرف اللہ کے لیے کرے۔ دیکھیے کوئی کام دنیا کو دکھانے کے لیے نہ کرے، اگر دنیا کے دکھانے کے لیے کوئی عمل کر رہا ہے تو وہ عمل اخلاص سے بھرا ہوا نہیں، اللہ کے نزدیک اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں۔ اخلاص العمل للہ، اللہ کے لیے عمل کو خالص کر لینا، اور نصیحت لاولاد المسلمین، جو آفیسرس ہیں جو عہدوں کے اوپر ہیں یا علماء، کوئی اگر کوئی غلطی کریں تو ان کو نصیحت کی جائے، خاص طور سے حاکموں کو نصیحت کی جائے کہ آپ کو اللہ نے پوسٹ عطا فرمایا، آپ سے یہ غلطی ہو رہی ہے، ایک خیر خائی ہے، اور دوسرے ایک ان کا ساتھ دے، اگر اچھا ہے تو آپ پورا ساتھ دے، خواہ مخواہ اس کے اندر کیڑے مت نکال، تو اس کی خیر خائی ہے۔ وہ نصیحت لاولاد المسلمین، کچھ خامیاں ہوں تو خامیوں سے اسے متربع کر دیا جائے اور اس کے خیر خائی کی جائے، خواہ کیڑے مت نکالے، اس لیے کہ ہر آدمی خطا کار ہے۔ فرمایا گیا کہ سلاس اللہ یقین علیہ نقل مم، اخلاص الحمد للہ، اور والنصیحت لاولاد المسلمین، مسلمانوں کے جو آفیسرس ہیں، مسلمانوں نے جن کو بڑا بنا دیا ہے، آپ ان کے لیے خیر خائی کی۔ وہ لزوم و جماعت، جماعت کے ساتھ جڑے رہی ہے، اس لیے کہ اگر آدمی جماعت سے نکل گیا تو اس کی مثال اس بکری کی سی ہو جاتی ہے جو ریور سے الگ ہو گئی، ظاہر ہے کہ جو بکری ریور سے الگ ہو جائے رائی کی نگاہ بچا کر کے ہمیشہ بھیڑیے کی نظر میں رہتی ہے، تو وہ رسوم جماعت ہے، جماعت کو آپ پکڑے گئے۔ اور بڑی پیاری بات کہی گئی تو دعوت تو ہی تم نے رائے، یہ دعوت جو پیش کیا، تبلیغ جو کی جاتی ہے، اتنی بڑی فضیلت ہے اس کی، اللہ اور اس کے رسول کی بات کو دوسروں تک پہنچانا کہ توحید میں مر آئے، اللہ کی رحمت اس کو چاروں طرف سے گھیرے رہتی ہے، اس کے پیچھے اس کے پیچھے اللہ کی رحمت اس کو گھیرے رہتی ہے، وہ اللہ کے دین پہ لگا ہوا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی حفاظت میں لگا ہوا ہے، فہم دعوت ہو توحید میں مر آئے، اس کے پیچھے سے اس کو گھیر لیا جائے، اس کی دعوت ان کی دعوت پیچھے سے گھیر لیتی ہے، فہم دعوت ہو توحید میں مر آئے۔ اچھا اس کے بعد آپ نے فرمایا یا ایھا الناس اتقوا اللہ، اے لوگو اللہ سے ڈرو، اے میں یہ کہوں کہ ساؤل سول آف شریعت، سول آف شریعت، شریعت کی روح اگر آپ کہہ سکتے کسی چیز کو، وہ تقوی ہے۔ ایک خوبصورت گاڑی ہے، کتنے کی لائے ہیں؟ 50 لاکھ کی، ہاں اتنی مہنگی؟ اچھا آج دیکھیے نا اس کا انجن، دیکھیے کتنا اچھا ہے، ہاں انجن بہت اچھا ہے، کلر بھی بہت خوبصورت ہے، اور سیٹیں جو مقاعد ہیں وہ بھی بڑی اچھی اچھی ہیں، سب چیزیں صحیح ہیں، بتائیے اس میں بریک ہے کہ نہیں ہے؟ بولے بریک تو نہیں ہے، پھر بولے گاڑی بھی جائے گی تو بھی جائے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اصل چیز گاڑی کے اندر بریک ہوتی ہے، بریک جو ساری چیزوں کو کنٹرول کرتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تقویٰ بالکل ویسے ہی ہے جیسے گاڑی کے اندر بریک، ایسے تمہاری زندگیوں کے اندر تقویٰ کی وہی اہمیت ہے جو ایک گاڑی کے اندر ایک بریک کی اہمیت ہوتی ہے۔ ہر جگہ آپ کو اللہ کا تقویٰ روکے گا، آپ غلط راستے پر چلنے لگیں گے تقویٰ آپ کو روکے گا، آپ نماز سے روکیں گے تقویٰ آپ کو محمد کرے گا کہ نہیں چھوڑنا نہیں، آپ کو غلط کام کرنے چلیں گے تقویٰ آپ کو روکے گا۔ تو انسانی زندگی میں تقویٰ کی وہی اہمیت ہے جو گاڑی میں بریک کی اہمیت ہوتی ہے، اور گاڑی میں بریک کی اہمیت کو نہیں جانتا ہے، معمولی ڈرائیور جانتا ہے۔ تو یا ایھا الناس اتقوا اللہ، اے لوگوں اللہ سے ڈرو، ولیستعمل علیکم عبد یقودکم بکتاب اللہ، اگر تمہارے اوپر ایک غلام کہتے ہیں ارے بھائی فلاں خاندان کا نیچی ذات ہے، ہمارے یہاں تو نیچی ذات ہی نہیں، کسی کالے کو کسی گورے پر، کسی گورے کو کالے پر، کسی اجنبی کو عربی پر، عربی کو اجنبی پر فضیلت ہے ہی نہیں، فضیلت یہاں تقویٰ کی وجہ سے ہے۔ اللہ تبارک تعالی ارشاد فرمایا یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى وشعوب وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو تم میں سب سے زیادہ متقی ہو، تو معیار تکریم معیار کرامت یہ تقویٰ ہے، جو جتنا زیادہ متقی ہے اتنا ہی زیادہ قابل احترام ہے، اتنا زیادہ مکرم ہے۔ تو یا ایھا الناس اتقوا اللہ، اے لوگوں اللہ سے ڈرو، اور تمہارے اوپر اگر کوئی غلام نہیں کہتے یار یہ فلاں خاندان کا ہے، دوسرے خاندان والا اس کو فالو نہیں کرتا، کوششیں میں رہتے کوشش رہتی ہے کہ ہمارے خاندان کا کوئی آدمی اس پوسٹ پر پہنچ جائے، نہیں، ولی بستو ملا لے کو آپ تم یقود حکم کتاب اللہ، اگر وہ
کتاب اللہ سے تمہاری رہنمائی کر رہا ہے، فس مولا آتی ہوں، اس کے بعد سنو اور اس کی اطاعت کرو. اس کے بعد چند لوگوں نے کھڑے ہو کر کے کہا فقر، بلکہ ایک آدمی کھڑا ہوا، لوگ جو وہاں بیٹھے ہوئے تھے، فقر رجل من طوائف الناس یا رسول اللہ ماذا کہا حضورین، اللہ کے رسول بڑا اچھا موقع ہے آپ کو نصیحت فرمائیں. ایک نقطہ یہ ملا کہ جلسے کے دوران مقرر سامعین سے سوال کر سکتا ہے. ایک ایوب شاہ نے آپ کو پوچھا کہ مہینہ کون سا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ خطیب سامعین سے سوال کر سکتا ہے. اور یہاں یہ بتایا جا رہا ہے کہ سامعین بھی مقرر سے سوال کر سکتے ہیں. تو ایک آدمی کھڑا ہوا کہ اللہ کے رسول کوئی نصیحت فرمائیے، ماذا کہا حضور لے گیا تو تیاری نصیحت فرمائیے. اللہ اکبر، شارٹ میں آپ کو ایک چیز بولنی ہے. جیسے لڑکا پڑھنے کے لیے کہیں جا رہا ہے، گاڑی میں بیٹھ گیا، کھڑکی کے پاس بیٹھا ہوا ہے، باپ کھڑا ہوا ہے، بیٹے کو جاتے ہوئے دیکھتے ہو، اس کے کلیجے کا ٹکڑا اس سے جدا ہو رہا ہے. جلدی جلدی چند باتیں بولتا ہے، گالی چھوٹنے والی، اب اس میں تفصیل تھوڑی ملوز رکھے گا، ہو چند چیزیں بتا دے گا، بیٹا یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے. بالکل اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جدا ہونے والے اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم کو جلدی جلدی چند نصیحتیں کرنے والے ہیں، جس کو دریا کو کوزے میں بند کرنا. آپ نے فرمایا اعبدوا ربکم، توحید کو مضبوطی سے پکڑو، آج توحید ہی ہاتھ میں نہیں ہے لوگوں، اعبدوا ربکم صرف اپنے رب کی عبادت کرو، وصلوا خمسۃ پانچ وقت کی نمازیں پڑھو، وصوموا شہرکم ایک مہینہ رمضان کا ہے بارہ مہینوں میں تم اس کا احترام کرو، روزہ رکھو، واطیعوا امرکم اور جو تمہارے آفیسرس ہیں، جو تمہارے حاکم ہیں اور تمہاری رہنمائی کر رہے ہیں تم ان کی اطاعت کرو. تدخلوا جنت ربکم، جنت میں داخل ہو جاؤ. چند سی بات شارٹ میں بولو. اور اس کے بعد فرمایا پڑوسیوں کا، لوگ آج امن کے قیام کے بارے میں کتنے کوشاں ہیں، ہر پارٹی یہ کوشش کر رہی ہے، ہر جماعت یہ کوشش کر رہی ہے، تمام لوگ یہ چاہتے ہیں کہ امن قائم ہو، امن قائم ہو، حکومت یہ بھی چاہتی ہے کہ پوری دنیا میں امن قائم ہو، ہماری حکومت یہ چاہتی ہے کہ پوری دنیا میں امن قائم ہو، ہمارے ہندوستان میں امن قائم ہو، پوری دنیا میں امن قائم ہو، امن کی کوششیں پوری دنیا میں ہو رہی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نسخہ لے جاؤ، اس کی تشریح کرتے ہوئے میں بتاتا ہوں امن قائم کیسے ہوتا ہے. آپ نے فرمایا پڑوسیوں کے حقوق کا خیال رکھو، ہر آدمی اپنے پڑوسی کا خیال رکھے، وہ پڑوسی اس کا خیال رکھے، اس پڑوسی کا خیال رکھے، وہ پڑوسی کے ساتھ اثر سلوک کرے، امن تو اسے قائم ہو جائے گا. کیا کر رہا ہے، نہیں سمجھ رہے آپ، بہت پیاری بات کہی، ہر آدمی اپنے پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کرے، وہ اس کے ساتھ اس ایک چین بن جائے اور پھر حکومتیں دوسری حکومتوں کے ساتھ حسن سلوک کریں، اس طریقے سے پوری دنیا میں امن قائم ہو جائے گا. اگر آدمی اپنے پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی ٹان لے تو قیام امن کا سب سے بہترین نسخہ یہ ہے کہ آدمی اپنے پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کر لے. بتائیے اس سے اچھا نسخہ کیا ہو سکتا ہے. آپ نے فرمایا، آپ نے اتنی زیادہ فضیلت بیان کر دی کن کی، پڑوسیوں کی، حتیٰ قلتُ انہ سیئ الرسول. راوی کہتے ہیں کہ ایسا تو نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو ترکے میں وارث بنانے والے، اتنی فضیلت آپ نے بیان فرمائی پڑوسی. اس کے بعد آپ نے فرمایا ان اللہ قد اعطى كل ذي حق حقه، اللہ نے ہر حق دار کو اس کا حق دے دیا ہے، لہذا اگر کسی مسلمان کے اوپر کوئی حق ہے تو حق ادا کر دے. ایک اور اسی طریقے سے اللہ نے مرنے والے کے وارثین کے حق بھی متعین کر دیا، فلا وصیت للوارثین، وارث کا حق متعین ہے اس کے بارے میں وصیت نہیں کی جا سکتی. مثلا دو حصہ لڑکے کا، ایک حصہ لڑکی کا. اب یہ نہیں کہہ سکتے یار میں وصیت کرتا ہوں کہ ایک حصہ تو لڑکی کا ہے ہی، ایک حصہ اس کو اور دے دینا قطعا جائز نہیں، یہ وصیت باطل ہے. فلا وصیت للوارث، وارث کے لیے وصیت ہے ہی نہیں. والولد للفراش وللآخر حجر، لڑکا اس کا ہے جس کے بستر پر لڑکا پیدا ہوا، اور زانی کے لیے پتھر ہے. وللآخر حجر، اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ وحسابهم علی اللہ، حساب تو اللہ لینے والا ہے، اور جو آدمی اپنے علاوہ کسی کی طرف منسوب کرے کہ یہ میرا باپ ہے، باپ یہ ہے اور بچہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ میرا باپ ہے، باپ غریب ہے تو یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ باپ جو ہے میرا ہے، یہ جو اچھا کپڑا پہنے ہوئے یہ میرا باپ ہے. اور اسی طریقے سے غلام اپنے اس آقا کی طرف منسوب نہ کرے جس کا وہ غلام ہے، دوسرے کی طرف اپنے آپ کو منسوب کر دے. آپ نے فرمایا اللہ کی لعنت ہے اس کے اوپر. اس کے بعد عورتوں کے بارے میں بات کہی گئی، لا تنفق المرأة شيئا من بيتها الا باذن زوجها، بتایا گیا کہ بلا شوہر کی اجازت کے ان کے پاکٹ میں ہاتھ مت ڈالو. پینٹ ٹنگی ہوئی ہے، شرٹ ٹنگی ہوئی ہے، صبح لے کر رک جائیے نہیں ہے اور پوچھ بھی نہیں سکتا،
ان کو معلوم ہے کہاں گیا پیسہ. تو لازم ينفق المرد شيئا من بيته الا باذن زوجها, اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر بیوی اپنے شوہر کا مال خرچ نہ کرے. پوچھ لے, پوچھ لے, بغیر پوچھے اس کی جیب کے اوپر ہاتھ نہ ڈالے. تو صحابہ کرام نے کسی نے پوچھا کہ اللہ کے رسول کھانا بھی غلہ والا بھی غلہ, کسی کو کاجو دے دے رہی پورا لایا ہو, کسی کو منقے دے دے رہی, جو کچھ دے دے رہی, کپڑے لائے کپڑے دے دے, غلے دے دے رہی. کہا کہ یہ غلہ یہ تو افضل اموال ہے, تو سب سے بہتر مال ہے, اس کو بدل جوہر نہیں دینا چاہیے اس کی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ فرمایا الاریۃ المودہ, آریت میں کوئی لے گیا ادھار دے دیجئے, وہ مہمان آئے ذرا گلاس دے دیجئے, ذرا سیٹ دیجئے چائے وغیرہ, اب وہ لے گیا لے کر کے بیٹھ گیا, یہ آریت میں جو لائے آپ واپس کر دیجئے. الاریۃ المودہ, جو آریت میں چیز لی گئی اس کو آپ ادا کر دیں. والمنحۃ مردودۃ, اور دودھ والی چیز, دودھ والی بکری اپنا ہے, بھینس لائے ہے, گائے لائے ہے, بھائی ہم کو استعمال کرنا ہے, ٹھیک ہے لے جاؤ بھینس, بعد میں واپس کر دینا. اب وہ بھینس لے کر میری بھینس سے بولتا ہے, یہ گائے میری ہے, یہ بکری میری ہے, ارے بھائی دودھ پینے کے لیے, دودھ استعمال کرنے کے لیے دیا گیا تھا, بل میرا تو مردود ہے تم لوٹا دے بھائی اس کو. وہ دائم مقصی, اور قرض اگر آپ نے لیا تو اس کو لوٹائیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی مر جاتا تو آپ پوچھتے تھے کہ یہ آدمی مقروض ہے کہ نہیں, اگر آپ کو پتا چلتا ہے کہ ساتھ میں قرض لیا ہوا تو آپ اس کی نماز نہیں پڑھتے, لوگوں سے کہتے تھے اس کی نماز نہیں پڑھوں میں نہیں پڑھتا, تو قرض کی ادائیگی ضروری ہے. وہ دائم مقصی, اور دائم قرض یہ ضروری ہے کہ ادا کیا جائے. وہ صحیح مقارن, کوئی آدمی کسی کی گارنٹی لے لیتا ہے, ٹھیک ہے یہ 50,000 آپ کا باقی ہے نا, نہیں دے پا رہا, میں گارنٹی لیتا ہوں, میں گارنٹی لیتا ہوں یہ دے گا, تو اب جس نے گارنٹی لی ہے وہ ادا کرے گا, وہ دے گا. وہ زعیم غارم, گارنٹی لینے والا اب یہ تاوان ادا کرے گا, یہ دے گئے. اس کے بعد یہ فرمایا گیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو وہاں سے رخصت کیا, لوگوں نے کہا ہذہ حجۃ الوداع, یہ حجۃ الوداع ہے, اللہ اکبر, یہ پوری کی پوری تقریر تھی, میں نے سرسری طور پر آپ کی باتوں کی تشریح کر دی ہے, ورنہ ایک ایک لفظ ایسا ہے, ایک ایک لفظ قانون ہے, ایک ایک لفظ روشنی ہے, جس کی لائٹ میں, جس کی روشنی میں آپ پوری زندگی کا منشور تیار کر سکتے ہیں, پوری زندگی آپ بتا سکتے ہیں. اس خطبے کا ایک نام حجۃ الوداع ہے, اس لیے کہ آپ اس خطبے کے بعد دوبارہ حج کے لیے نہیں آ سکے, رب اعلیٰ سے جا ملے, رفیق اعلیٰ سے جا ملے. ودا من رخصت, ودا رخصت, رخصت ہو گیا, اس وجہ سے حجۃ الوداع کہا جاتا. اس کو اس کا ایک نام اور بھی حجۃ البلاغ, بلاغ کا مطلب یہ آپ نے 23 سال میں جو پیغام لوگوں تک پہنچایا تھا اس کا پورا خلاصہ پہنچا دیا, اس وجہ سے اس کو حجۃ البلاغ کہا جاتا. اس کا ایک نام اور بھی ہے حجۃ الاسلام, اس لیے کہ آپ نے اسلام کے جو بنیادی اصول اور ضوابط ہیں اس کو مختصر طور پر, خلاصے کے طور پر پیش کر دیا. مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ ہمارے درمیان علماء کرام, علماء عزام موجود ہیں, اور اسی طریقے سے پڑھے لکھے لوگ موجود ہیں, مختلف فنون سے جڑے ہوئے لوگ موجود ہیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے سعادت بخشی کہ میں نے نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبہ آپ کی زبان میں پہلے پیش کیا, تو اس کی شرح کی. اللہ مجھے اور آپ سب کو اس کے ایک ایک قانون کے اوپر, ایک ضابطے کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جذبات بدل سکتے ہیں, ملک کے فکر و خیالات بدل سکتے ہیں, دور موجود کے دن رات بدل سکتے ہیں, تم بدل جاؤ یارو تو حالات بدل سکتے ہیں. شیخ محترم نے بہت ہی پیاری باتیں ہمارے سامنے رکھی, ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ان باتوں پر عمل کریں, کیونکہ عام طور پہ دیکھا ایسا جاتا ہے کہ ہم اجلاس کے اندر یا کانفرنس کے اندر شرکت تو کرتے ہیں, لیکن یہاں سے جانے کے بعد وہی رفتار بے ڈھنگی جو پہلے تھی وہی ابھی باقی رہ جاتی ہے, اور یہاں سے جانے کے بعد جو قرآن و سنت کی باتیں ہم یہاں سے لے کر کے جاتے ہیں ان باتوں کو بھلا دیتے ہیں. اب دنیا مزرعۃ الآخرہ, یہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے, اس دنیا کے اندر آپ جیسا کریں گے, جیسا بیج آپ بوئیں گے, کل قیامت کے میدان میں آپ کو ایسا صلہ اور ایسا فل ملے گا. لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ
ایک شیخ محترم نے ہمارے سامنے زندگی گزارنے کے منشور کے تعلق سے جو باتیں ہمیں بتائی ہیں, اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں اے باری اللہ تو ہمیں تمام باتوں پر عمل پیرا ہونے کی اور ساتھ ہی ساتھ اپنے اہل خانہ کو بھی ان پر عمل پیرا کرانے کی توفیق عطا فرما. آمین رب العالمین. اللہ رب العالمین کی توفیق و نصرت سے ہماری اس بزم کا اختتام پذیر ہوا. بعد میں اپنے تمام مہمان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ, جو لوگوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ اللہ رب العالمین کا شکریہ ادا نہیں کر سکتا. لہٰذا میں اسی کے پیش نظر میں ان تمام مہمان کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اطمینان اور سنجیدگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ہمارے اس دینی مجلس کو کامیاب بنایا. بعدہ میں اپنے مہمان دی وقار فضیلت شیخ حافظ جلال الدین قاسمی حفظ اللہ وطول اللہ کا سمیم قلب سے شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے سفر کی مشکلات کو برداشت کر کے ہمارے درمیان تشریف لائے. ہم اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ وہ آپ کی مخلصانہ کرم فرمائیوں کو اسلام اور اہل اسلام کے لیے ترقی کا وسیلہ بنائے اور آپ کا سایہ تابیر امت مسلمہ پر قائم رکھے. آمین رب العالمین. دعا ہے گھر میرے مہمان بار بار آئیں, دعا ہے گھر میرے مہمان بار بار آئیں, ہزار بار ہو جائیں ہزار بار آئیں. یہ خوش نصیبی ہے اپنی, یہ اپنی قسمت ہے, یہ خوش نصیبی ہے اپنی, یہ اپنی قسمت ہے جو آئے سہنے چمن میں لیے بہار آئیں. اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ باری اللہ اس مجلس کے اندر ہم سے جو خطائیں اور غلطیاں ہوئی ہوں الہی تو ان کو معاف فرما. الہی ہم نے جو باتیں سنی الہی تو ہمیں ان پر عمل پیرا کرنے ہونے کی توفیق عطا فرما. الہی ہمیں سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما. الہی آج ہم اس دنیا کے اندر بہت پریشان حال ہیں, ہر طرف ہمیں ستایا جا رہا ہے. الہی تو ہمیں عزت کی زندگی گزارنے کی اور قرآن و سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرما. الہی جہاں بھی مسلمان, جس خطے کے مسلمان اور جس ملک کے مسلمان پریشان حال ہیں, الہی تو ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ کم سے کم ہم ان کے لیے اپنے ہاتھ کو اٹھا کر دعا تو کر سکتے ہیں. الہی تو ہمیں اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے دعا کرنے کی توفیق عطا فرما, کیونکہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اگر وہ کسی ایک مسلمان کو ایک کانٹا بھی چبھتا ہے تو دوسرے ملک کا مسلمان اس کو تکلیف ہونا چاہیے. لہٰذا ہم اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ اے باری اللہ اس دنیا کے اندر جہاں بھی مسلمان پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما. الہی ہم میں سے جو مر چکے ہیں انہیں جنت الفردوس میں جگہ دے. سبحانک اللہم وبحمدک اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. الہی ہم سے جو بھی غلطیاں ہوں تو ان کو معاف کر دے اور ہمارے نیکیوں کو قبول فرما. ہمارے اس دینی مجلس کو بابرکت بناتے ہوئے الہی تو ہمارے اس دینی مجلس کو قبول فرما. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمین. تقبل یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ حضرات یہ بیان سنیں کہ آپ لوگوں کے لیے کھانے کا انتظام کیا گیا ہے. برائے مہربانی نماز پڑھنے کے بعد, نماز سے پہلے نہیں, نماز پڑھنے کے بعد آپ لوگ کھانا کھا کے جائیے. صاف ستھرا
طرف سے ہی ہوتا ہے. میں نے بات کی آپ سے کیا چھوڑی ہاں بات کو مت کرے سر. مناظر رکھ لو بجایا تھا اب انہیں نمبر نہیں ہوا. ارے سوال نہیں کرنے دینا چاہیے تھا تھوڑا ٹائم اسے نہیں بولیے. سوال نہیں کرنے دینا چاہیے تھا. وہ بدتہذیبی سے اس کو بیٹھنا نہیں آتا ہے. جو تہذیب سے سوال نہیں کرنا چاہیے سر.